अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मैं खुशामदीद करना चाहूँगी आप लोगों के अपने ही शो में जिसका नाम है सुबह सवेरे समा के साथ। खैरियत से हैं आप लोग? आज जुम्मे का दिन है, फजीलत का दिन, तो आप सबको जुम्मा मुबारक हो। आज उसे मैं बहुत ही अच्छी लग रही हूँ, बहुत ही अच्छा जोड़ा पहना हुआ है और सबसे बेस्ट दिख रही हूँ, बहुत ही प्यारी हूँ मैं। और ये जो जोड़ा पहने ना मुझ पे ही सूट करेगा, मुझे पता है इस बात का। क्यों बुरा लगा आप लोगों को? लगा? सोचे मेरे छोटी सी बात पे, छोटे से गुरूर करने पे आपको अगर बुरा लगा है तो अल्लाह ताला को कितना बुरा लगा होगा। तकब्बुर अल्लाह की सिफत है, क्योंकि अल्लाह की ही ज़ात इसके लायक है। हम मखलूक, हम लोगों को तकब्बुर नहीं करना चाहिए। बहुत सी चीज़ें होती हैं, बहुत बार होता है कि हम छोटी छोटी चीज़ों पे गुरूर करते हैं, अकड़ जाते हैं। और जैसे कि मैं आप लोग को बताऊं कि अगर आपके घर में औलाद पैदा होती है और स्पेशली अगर बेटा पैदा होता है तो अक्सर ऐसा होता है कि बड़े जो माएँ होती हैं या घर के बड़े लोग होते हैं वो बहुत गुरूर करते हैं कि हमारे घर में बेटा पैदा हुआ है, क्योंकि वो ख़ानदान का नाम आगे लेके जाता है। लेकिन कई बार गुरूर जो होता है या आंखें जो होती हैं इतनी ऊंची हो जाती हैं कि अल्लाह को ये पसंद नहीं आता और सब कुछ छोटा लगता है। तो हमें चाहिए कि हम तकब्बुर बिल्कुल ना करें, चाहे वो राय के दाने के बराबर क्यों ना हो, किसी बात पर क्यों ना हो, दौलत पर क्यों ना हो, इल्म पर क्यों ना हो, तालीम पर क्यों ना हो, खूबसूरती पे क्यों ना हो। अपने आप को आला नहीं समझना चाहिए। आला तो सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। आज हम तकब्बुर पे बात करेंगे। हमारे मोहतरम गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं आप लोगों से भी चाहूँगी कि हमारे प्रोग्राम में हिस्सा लें। अगर आप लोग के पास कोई किस्से हैं जो आप शेयर करना चाहते हैं या किसी बात का इस्लाह करना चाहते हैं तो हमें लाइव कॉल्स करें, हम मदद करेंगे, क्योंकि आज हम यहाँ सीखने के लिए बैठे हैं। बहुत अच्छी बातें हमें पता चलेंगी और आप लोगों को भी पता चलेंगी। तो प्लीज़ हमें लाइव कॉल्स करें, मैसेजेस करें। और मैं ये भी पूछना चाहूँगी, क्या तकब्बुर से आप लोगों की ज़िंदगी मुतासिर हुई है? अगर हुई है तो प्लीज़ ज्वाइन करें, हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनें, क्योंकि ये टॉपिक आज का जो है वो आप सबके लिए, हम सबके लिए बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लेकिन सबसे पहले आज हम चलकर देखेंगे आज का पैगाम, फिर मैं आपको मिलवाऊंगी अपने मोहतरम गेस्ट से। आइए। एक बहुत बड़ी मुआशरती बीमारी का नाम है जिसमें हम में से अक्सर लोग मुब्तला हैं। खुद को अफजल, दूसरों को हकीर जानने का नाम तकब्बुर है। जिसके दिल में तकब्बुर पाया जाए उसे मुतकब्बिर कहते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकब्बुर करने के मुतालिक इरशाद फरमाया, तकब्बुर हक की मुखालफत और लोगों को हकीर जानने का नाम है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मुतकब्बरीन की मजम्मत करते हुए इरशाद फरमाया, बेशक वो मगरूरों को पसंद नहीं करता। तकब्बुर की बदौलत ही इब्लीस को अल्लाह ताला ने राइंदाए दरगाह कर दिया। जब अल्लाह करीम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक के बाद तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि इनको सजदा करें, तो तमाम फरिश्तों ने हुक्म खुदावंदी की तामील में सजदा किया, मगर इब्लीस ने इनकार कर दिया और तकब्बुर करके काफिरों में से हो गया। मुतकब्बिर शख्स को ना सिर्फ इस दुनिया में जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ता है, बल्कि आखिरवी जिंदगी में भी मुतकब्बिर शख्स का मुकद्दर सिवाय जिल्लत और रुसवाई के और कुछ ना होगा। जी नाज़रीन, जैसे कि मैंने बताया आप लोगों को कि आज हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और हम सीखेंगे आज अपने मोहतरम गेस्ट से, जब वो हमारे साथ काफ़ी कुछ शेयर करेंगे। तो मैं आप लोग से मिलवाना चाहूँगी, बहुत बड़े स्कॉलर्स हैं। अनीक अहमद, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सर? ठीक ठाक? जी, अनीक अहमद, अनीक अहमद, सॉरी सर, कैसे हैं आप सर?
ٹھیک ٹھاک. وہ علامہ عباس علامہ صاحب عباس ہیں ہیں, جی جی بالکل. اور میں سوری سب کچھ غلطی ہو سکتا ہوں، جاتی ہے. علامہ نہیں ہو سکتا. اب میں اتنی جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے. یہ بے تو شک، بڑے لوگ ہیں بے یہ. شک. جی بالکل محترم, آپ لوگ اتنے بڑے لوگ میرے ساتھ موجود ہیں کہ میں میرے لیے بہت بڑی بات ہے کہ کبھی کبھار یہ چھوٹی چھوٹی نروسنس ہو ہی جاتی ہے. میرے ساتھ موجود ہیں امتیاز جاوید. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک. جی جی اللہ کا شکر. میرے ساتھ موجود ہیں قاری اللہ داد. بہت آپ نے السلام علیکم بہت ساتھ دیا ہے, اور آج بھی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ جمعے کے دن آپ ہمارے ساتھ آئیں, ہمارا ساتھ دینے. آپ لوگ ہماری بچیاں ہیں اس لیے ہم بات مان لیتے ہیں. جی بہت بہت ہم شکریہ. عمر میں چونکہ بڑے ہیں اس وجہ سے چھوٹوں کی بات ماننی چاہیے. بہت بہت شکریہ. پہلی دفعہ ہمارے شو پہ آئے ہیں مولانا سید عباس رضا عابدی. السلام علیکم, کیسے ہیں؟ الحمدللہ. بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے شو پہ آئے. ویلکم. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آج ہم جیسے کہ بات کر رہے ہیں تکبر پر, تو سب سے پہلے میں آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ تکبر انسان میں کب آتا ہے؟ انیک صاحب آپ بتائیں. تکبر انسان میں کب آتا ہے؟ تکبر اس وقت آتا ہے کہ جب وہ سامنے والے کے حق کو نہیں مانتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ سامنے والے کو ذلیل کیا جائے. جب اس طرح کے احساسات داخل ہوتے ہیں انسان کے اندر تو اس کے اندر تکبر پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا وہ کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. یہ روایت بیان فرما رہے ہیں. فرما رہی ہے حدیث رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وجہ وجود کائنات یہ فرما رہے ہیں کہ جس کے دل میں رائی کے برابر تکبر ہوا وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. یہ حدیث ہے. یہ حدیث سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. سبحان اللہ, سبحان. حدیث قدسی, الکبر ردائی, تکبر میری چادر ہے, مجھ سے یہ چادر نہ کھینچو. یہ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ. کیونکہ متکبر ابھی بات کی آپ نے یا پیکج چلا تو متکبر یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. ایک آدمی, ایک انسان جب یہ محسوس کرتا ہے بلکہ اپنے اندر اس صفت کو پاتا ہے, اس کا اقرار کرتا ہے کہ جو اس کے اندر موجود نہیں, اور آپ کے اندر جو صفت جو وصف موجود ہے اس کا انکار کرنا, یہ ہے تکبر. جی. اب اس میں قرآن کریم کی بہت ساری آیات ہیں کہ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے ابا واستکبر وکان من الکافرین, جو کہ ابلیس کی بات ہے کہ اس نے کیا کیا کہ اچھا یہاں پر استکبار کی بات ہوئی ہے. تکبر اور استکبار میں فرق ہے. تکبر میں آپ کو حقیر جان رہا ہوں اور میں آپ کے حق کو تسلیم نہیں کر رہا. استکبار یہ کہ میں آپ سے اپنی بڑائی طلب کر رہا ہوں. جیسے میں نے انٹرو میں اپنی بات کی تھی. استکبار, اس کو استکبار کہتے ہیں. اچھا, اس کو استکبار کہتے ہیں. جی ٹھیک. یہ دونوں میں یہ فرق ہے. میں جید علماء تشریف فرما ہے, ان سے ہم سیکھیں گے. صرف ایک بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, اور یہ دعا ہمیں سکھائی کس نے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. میں نے ابھی عرض کیا تھا وجہ وجود کائنات لولا کلمہ خلقت الافلاق. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں یہ کائنات پیدا نہیں کرتا زمین و آسمان اگر میں آپ کو تخلیق نہیں کرتا. آپ کیا فرما رہے ہیں؟ اے اللہ مجھے اپنی نگاہوں میں چھوٹا اور دوسروں کی نگاہوں میں بڑا بنا. سبحان اللہ, واہ. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ یہ دعا مانگ رہے ہیں اور ہمیں یعنی امت کو کیا سکھا رہے ہیں؟ تو عاجزی, انکسار, اس کا مظاہرہ کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہے. انسان کی اوقات کیا ہے؟ خلقا من ماء دافق. قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے کہ تم کیا ہو, تمہاری اوقات کیا ہے؟ تمہیں ایک گندے پانی سے پیدا کیا گیا ہے. یخرج من بین الصلب والترائب, جو سینے کے جہاں درمیان سے نکلتا ہے. اور بتائیں گے اس پر مزید گفتگو فرمائیں گے علامہ صاحب. جی پلیز علامہ صاحب, اس کو اسی بات کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں. ماشاءاللہ بہت اچھا ٹاپک رکھا آپ نے اور انیک صاحب نے بڑی اچھی گفتگو کی ہے. بنیادی بات یہی ہے کہ تکبر صرف
اللہ کی شان ہے، اس کی صفت ہے، اسی کا مقام ہے. اس لیے ہم جب سجدہ ریز ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں سبحان ربی اعلیٰ. سبحان سبحان ربی ربی سارے کہہ دیں سبحان ربی سبحان ربی الاعلیٰ. الاعلیٰ. اللہ. اس لیے اس سبحان کی ربی کبریائی، اس کی الاعلیٰ. بڑھائی قرآن میں بہت آیاتیں ہیں، بالکل. لیکن ایک آیت میں پڑھوں گا. جی. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. سبحان اللہ. سبحان. زمین و آسمانوں میں کبریائی صرف اس کی ہے. دوسرے نمبر پہ شیطان نے اپنے آپ کو، شیطان نے سجدے سے انکار نہیں کیا. ہم لوگوں کی زبان پہ یہی چڑھا ہوا ہے کہ سجدے سے انکار کیا. ایسی بات نہیں ہے. اس نے سجدے سے انکار نہیں، اس نے تو سجدے اتنے کیے کہ آپ کے ساتھ 10-20 پشتیں بھی مل جائیں، میری بھی مل جائیں، ہم سب کی مل جائیں. سجدے اس نے اس سے بھی زیادہ کیے. بے شک. اس نے سجدے سے انکار نہیں کیا، اس نے فضیلت آدم علیہ السلام سے انکار کیا، انسانیت کی فضیلت سے انکار کیا. جی. اور اس نے اپنے آپ کو کہا قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین. میں آگ سے پیدا ہوا ہوں، آگ اوپر جاتی ہے، یہ مٹی سے پیدا ہوا، مٹی نیچے آتی ہے. اس کو پتہ نہیں ہے، اس نے سوچا نہیں کہ مٹی کے اندر جو خصوصیات ہیں وہ آگ میں نہیں ہو سکتی. مٹی امین بھی ہے، امانت کی خیانت نہیں کرتی. بالکل. ایک دور میں بینکنگ سسٹم نہیں ہوا کرتا تھا، لوگ اپنے خزانے اس میں زمین دفن میں کیا دفن کرتے کرتے تھے. تھے. بالکل. اس کی چھوٹی سی مثال میں یہ دوں گا. حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک سفر میں تھے. ایک گاؤں یا کسی شہر میں کسی محلے میں گئے، ان سے کھانا مانگا، انہوں نے دینے سے انکار کر دیا. بالکل. لیکن ان کے گھر کی ایک حویلی کی دیوار گر رہی تھی، انہوں نے پکڑ کے اس کو سیدھا کر دیا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھائی اگر آپ اس کے بدلے میں کھانا مانگتے تو ہمیں یہ لوگ کھانا دیتے. انہوں نے بعد میں پھر حکمتیں جو بیان کی، یہ موضوع بڑا لمبا ہے، اس میں بات نہیں کروں گا، لیکن مختصر مثال دینے کے لیے. جی. وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. اس کے نیچے خزانہ ہے اور وہ بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، ان کے ماں باپ نیک تھے. جی. تو ایک بات تو یہ ہے کہ زمین کے اندر امانت بھی ہے، زمین کے اندر خصوصیت ہے. دیکھیں آپ جب دانے ڈالتے ہیں، آپ کوئی بیج ڈالتے ہیں تو اس کو پھلدار درخت آپ کو دیتی ہے. بالکل. آپ نہریں کھودتے ہیں، وہ اس کے اندر انکساری ہے. وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ اللہ نے قرآن میں کہا ہے. اور اس سے پہلے بلکہ یہ تکبر کی مذمت کرنے کے لیے اللہ نے کہا أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. آپ اونٹ کو دیکھو کتنا طاقتور ہے، لیکن مجازی مالک کی اس قدر اطاعت کرتا ہے کہ 3 سال کا بچہ یا 6 سال کا بچہ اس کی رسی پکڑ کے اگر چلتا ہے تو اس کے پیچھے چلتا رہتا ہے. وہ بوجھ اٹھاتا ہے، اٹھواتا نہیں ہے. بالکل. بالکل. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. اس قدر طاقتور ہے، کھانا مانگتا نہیں ہے، جو دے دیتے ہیں کھا لیتا ہے، صبر کرتا ہے، احتجاج نہیں کرتا، گویا کہ اپنی طاقت پر تکبر بھی نہیں کرتا. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت. تم اپنے آپ کو اس قدر اللہ کی اطاعت میں بلند کرو کہ تمہیں کوئی اور جھکا نہ سکے سوا اللہ کی ذات کے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا افلا ينظرون الى الابل كيف والى السماء كيف رفعت. پھر تمہیں بلندی ملے گی جب انکساری سے کام لوگے. سبحان اللہ. کہ کسی نے کہا ہے کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ. عبادات کے اندر، اللہ کے حقوق کے اندر، اللہ کے احکامات کے اندر تمہاری اس قدر طاقت اور قوت ہونی چاہیے جیسے پہاڑ اپنی جگہ سے ہلتا نہیں ہے. آندھی آتی ہے، طوفان آتا ہے، بارشیں آتی ہیں، سیلاب آتے ہیں، لیکن جبال، پہاڑ اپنی جگہ جم جاتا ہے. جب تمہارے اندر یہ صفات پیدا ہو جائیں تو وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. پھر زمین کی طرح بچھ جاؤ، مخلوق خدا کی خدمت کرو. عبادات کرنا، نمازیں پڑھنا، یہ دین بے شک ہے لیکن مکمل نہیں ہے جب تک آپ انسانیت کی قدر نہیں کریں گے. تو شیطان نے آدم علیہ السلام کی فضیلت کا انکار کیا. حضرت آدم علیہ السلام نے پوری کائنات کے باپ ہونے کا شرف ان کو حاصل ہو گیا. اور شیطان کو کل اللہ نے کہا قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین. تو شیطان نے اس کے جواب میں الی یوم الوقت المعلوم قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین. اس نے کہا میں سب کو گمراہ کروں گا، تیری عزت کی قسم ہے.
وہ بھی مانتا ہے خدا کی عزت اور کبریائی کو، سبحان اللہ، ہمیں بھی سبحان ماننا چاہیے۔ بالکل سبحان اللہ۔ ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہیں، ہم ان کو لیں گے اپنے شو پہ۔ السلام علیکم وعلیکم السلام۔ مسز ندیم، کیسی ہیں آپ؟ ہاں بالکل شکر اللہ کا، بالکل۔ مومل آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ کوئٹہ سے آپ بات کر رہی ہیں، کیا بات کرنا چاہیں گی، کیا پوچھنا چاہیں گی؟ مومل یہ آپا بیٹھی ہیں اور یہ حضرات بیٹھے ہوئے جی ہیں۔ امتیاز آپا۔ جی میری طرف سے ان کو السلام علیکم۔ میں نے صرف یہ بات کرنی تھی کہ تکبر کے بارے میں آج ٹاپک ہے۔ بالکل۔ میرے یہ 20واں سال میری شادی کو ہو گیا ہے، میرے ماشاءاللہ 3 بچے ہیں۔ اچھا۔ پہلے دن سے شادی سے لے کے آج کا دن بھی بیچ میں شامل کرے کہ میرے شوہر ماشاءاللہ اللہ ان کو زندگی دے، میں جیسے بھی ہیں میں ان کو دعائیں دیتی آ رہی ہوں۔ میں جب نئی شادی ہوتی ہے شاید بچیوں میں وہ اتنا صبر و تحمل نہیں ہوتا، مگر میرے اللہ پاک نے مجھے اتنا صبر دے دیا ہے۔ جس طرح میری زندگی گزرتی جا رہی ہے میرا نا صبر اور بڑھتا جا رہا ہے، اور میرے شوہر دن بہ دن اتنے تکبر میں آتے جا رہے ہیں کہ ایون یہ کہ مجھے ہزاروں نہیں لاکھوں دفعہ یہ 20 سالوں میں کہہ چکے ہیں کہ چلو چلو چلو، کہ جیسے انسان کسی کو فقیر کو بھی میرے خیال شاید نہیں دھتکارتا ہوگا جس طرح میرے شوہر نے مجھے دھتکارا ہے۔ اللہ آپ کے صبر پہ اللہ آپ کو جنت عطا کرے گا اور اس کو پھل لگائے گا جس کی خوشبو پوری دنیا میں پھیلے گی۔ کہ میری ماں، میری بہنوں، ہم لوگ 5 ٹائم کی نمازی عزت دار مڈل کلاس ہم لوگ ہیں، مگر تکبر اس قدر اس شخص میں ہے کہ دھتکارنے سے ایک لمحہ بھی وہ گریز نہیں کرتے۔ بیوی کو وہ کہتے ہیں کہ ایک ہوا کی جیسے وہ تھپڑ ہوتا نا وہ بھی نہ، اشارہ بھی نہ کرو، مگر تکبر میں آ کے وہ اتنا کچھ کہہ جاتے ہیں کہ ایون یہ کہ میرے کردار پہ وہ اس قدر کیچڑ اچھال دیتے ہیں کہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ میرے میں اتنا صبر کہاں سے آ گیا۔ میں آسمان کی طرف دیکھتی ہوں اور رو کے کہتی ہوں یا بارک تعالیٰ ایک دن حشر کا آئے گا، اس دن میں پھر اپنے رب سے انصاف مانگوں گی۔ زندگی کیا ہے؟ زندگی فانی ہے، آج ہے کل نہیں ہے، چند دن کی زندگی ہے۔ میں صرف کس میں سے مصروف ہوں؟ اپنا اچھائیاں سمیٹنے۔ تو مجھے یہ بتائیں، میں فون بند کروں گی، مجھے یہ بتائیں کہ میں کیا کروں؟ بس میں خود اگر میں اپنے آپ سے خود ہی سوال کرتی ہوں، خود ہی جواب دے لیتی ہوں کہ نہیں مجھے صبر کرنا ہے، کیونکہ میں نے آگے جانا ہے، میں نے یہ دنیا ختم ہو جائے گی، میں نے آگے جا کے سارا کچھ سمیٹنا ہے۔ جی بالکل، میں ان کو بتا دیتا ہوں۔ جی آپ بھی بتائے گا، وہ انہوں نے چاہا تھا کہ ان سے آپ مہندرا آپ کی اجازت سے میں کیا نام ہے بچی کا؟ مسز ندیم کوئٹہ سے۔ مسز ندیم، آپ کو میں تھوڑا سا بتانا چاہوں گا، سورۃ انعام لائن پر ہیں؟ جی وہ سن رہی ہیں، انہوں نے کہا ہاں سورۃ انعام لائن پہ ہیں، آیت نمبر 45، فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ یہ 3 دن تک آپ اسی نظریے کے تحت پڑھیں کہ اللہ اس کو ہدایت دے دے، اللہ اس کا دل نرم کر دے، آپ کے خلاف جو کاروائی کرتے ہیں اللہ اس کو اس کی طاقت نہ دے۔ 3 دن تک روزانہ 21 مرتبہ آپ پڑھ کے دیکھیں، انشاءاللہ ضرور نفع ہوگا، اور جب نفع پہنچے تو فقیر کو دعا میں یاد رکھنا۔ جناب صاحب یہ سورۃ انعام، سورۃ انعام آیت نمبر 45۔ جی سورۃ انعام آیت نمبر 45۔ فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اللہ آپ کی مدد کرے گا، 21 مرتبہ 3 دن تک پڑھیں۔ ٹیم سے بھی چاہوں گی کہ ان کو پلیز بتا دے گا دوبارہ۔ بہت بہت شکریہ۔ جی امتیاز آپا، آپ سے بھی سوال کیا تھا تو آپ بھی اپنے بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے مجھ سے پہلے، ماشاءاللہ سے اتنی خوبصورتی سے اس تکبر کے حوالے سے بات ہوئی۔ میں اسی بہن کے اس سوال کو اگر آپ کو تھوڑی سی معذرت چاہوں گی کہ مجھے بریک بھی لینی ہے، یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے تاکہ پھر بات ہم ٹھیک طرح سے کر سکیں۔ ناظرین بریک پہ جا رہے ہیں، لیکن آپ لوگ ہمیں کال کرتے رہیں، ہم سے جو سوال پوچھنا چاہتے ہیں پلیز پوچھیں۔ ہمارے پاس بہت بڑے اسکالرز بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی زندگی کے کچھ قصے اگر تکبر کے تعلق ہیں تو پلیز ہم سے شیئر کریں۔ ہم چاہیں گے، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ آپ لوگوں کو کچھ حل بتا سکیں۔ بریک۔ سویرے سویرے صبح تو صبح میں ہے۔ آپ نے اپنی زندگی میں کسی بھی بات پہ تکبر کیا ہو جس کا آپ کو افسوس ہو؟ نہیں، وہ تو خیر لائف میں تو خیر چلتا، لازم میں نے بھی کبھی کیا ہے، لائف جو اتنی گزری ہے تو اس میں کیا ہی ہے کسی نہ کسی وقت تو۔ واقعی میں انسان ہے، انسان سے غلطی تو ہوتی ہے۔
نہیں مجھے کسی چیز کا افسوس نہیں اور نہ کبھی ایسا کیے ہیں. شاید کبھی کیا ہو لیکن لگتا نہیں ہے کہ اس طرح میں نے کبھی کیا ہو. انسان کبھی ہو جاتا ہے, کبھی اچھے کپڑے پہنتے تو ایسا ہوتا ہے نا کہ نہیں آج میں اچھی لگ رہی ہوں, اور ایسا ہو جاتا ہے نا بندے کو تھوڑا سا کبھی کبھی. اللہ کا شکر ہے کہ آج تک میں نے ایسا کوئی تکبر نہیں کیا, اور یہ چیز نہ ہونا چاہیے, کسی میں بھی نہ ہونا چاہیے, میرا جاتا خیال ہے. نہیں, اللہ کا شکر ہے, ایسا کبھی کچھ نہیں. بس ہر لمحہ شکر ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر کوئی نقصان ہوتا ہے تو دل میں خیال آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی نے ہمیں کچھ کیا ہوگا جس کی سزا ملی ہے. ویلکم بیک ناظرین. جانے سے پہلے ہم آپا سے بات کر رہے تھے. آپا پلیز اپنی بات کو پلیز کنٹینیو کریں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا انہ لا یحب المستکبرین, اور ایک جگہ فرمایا فبئس مثوی المتکبرین, کہ ایک جگہ فرمایا کہ اللہ متکبر لوگوں کو پسند نہیں کرتا, اور ایک جگہ فرمایا کہ متکبر لوگوں کا انتہائی برا ٹھکانہ ہے, اور کہیں فرمایا کہ فیعذبہم عذابا علیما, دردناک عذاب ہے ان کے. میں اپنی بہن کے اس سوال کی جواب کو کنٹینیو کروں گی کہ انہوں نے جیسے ایک مثال پیش کی کہ ان کے شوہر ان کے ساتھ ہمیشہ ایک متکبرانہ رویہ رکھتے ہیں اور اس کی جگہ وہ صبر سے کام لیتی ہیں. ایک بات جو مجھے محسوس ہوئی, اگر وہ سن رہی ہوں, اور سب کے لیے ہماری رہنمائی کا باعث ہے کہ جو صبر کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے, اس کے پاس دلی اطمینان کی کیفیت آتی ہے. ابھی میری بہن اس صبر کی کیفیت میں بھی تھوڑی سی رنجیدہ ہو رہی ہیں, غمگین ہو رہی ہیں. انہیں یہ احساس رہنا چاہیے کہ میرا, ان کا دل خوش رہنا چاہیے کہ میں اللہ کے اس راستے پر ہوں. اور ایک کمظرف کی علامت یہ ہے کہ جب ہم اس کی تعریف کرتے ہیں یا جب اس کی بات مانتے ہیں تو وہ اور زیادہ کبر کی اس سیڑھی پر چڑھ جاتا ہے. تو اگر یہی ان کے شوہر کے ساتھ ہوا کہ جتنا انہوں نے تواضع سے کام لیا, جتنی انہوں نے عاجزی اور انکساری دکھائی, ان کے شوہر میں اعلیٰ ظرفی نہ تھی, کم ظرفی تھی, وہ اور زیادہ متکبر ہوتا چلا گیا. ان کو چاہیے کہ ایک طرف تو اس کے لیے بھی دعا مانگیں کہ اللہ پاک اسے توبہ کی توفیق عطا فرمائے, بالکل, اور وہ بھی راہ ہدایت پر آ جائے. کیونکہ اس میں ایک بات, جیسے آپ نے ظرف کی بات کی ہے نا, کسی کے ظرف سے بڑھ کر نہ کر ہرگز وفا اتنی, کسی کے ظرف سے بڑھ کر نہ کر ہرگز وفا اتنی کہ اس بے جا شرافت سے بڑا نقصان ہوتا ہے. بے شک وہ بات اپنی جگہ صحیح سے, لیکن چونکہ میاں بیوی کا معاملہ ہے اور انہوں نے جو رویہ دکھایا وہ بالکل گھر کو کیوں خراب کروا رہے ہیں آپ. نہیں, میں نے کہا کہ عام لوگوں کے لیے تو صحیح ہے, لیکن میاں بیوی میں بیوی کا رویہ ایسا ہی ہونا چاہیے, پازیٹیو ہی رہیں, اور اگر صبر ہے تو خوشی سے اس صبر کو لیں تاکہ. ہاں جی, بالکل, بے شک. میں مولانا صاحب سے بات کروں گی. مولانا صاحب, میں آپ سے سب سے پہلے تو یہ کہوں گی, یہ پوچھنا چاہوں گی کہ تکبر کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں یہ آپ سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں پہ بلایا, اور آپ نے جو یہاں پہ ایک اسٹیج بنایا, سب سے پہلے کہ جو صفات الہی جو آپ نے یہاں پہ لگائے ہیں دونوں طرف اور اوپر بھی جو ہے, اس میں ہم خود یہ دیکھ رہے ہیں اور ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس صفات میں, کیونکہ اللہ اس کا نام ہے اور باقی جو اس کی صفات ہیں, ایک صفت میں جو یہاں پہ تحریر بھی ہے متکبر اور کبیر, بزرگی اور اس کی بلندی جو ہے. تکبر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی احادیث جو ہیں آپ سے مروی ہیں, اور ایک حدیث میں آپ نے ذکر کیا کہ متکبر انسان جو ہے, تکبر کرنے والا, اپنے اندر بڑائی جاننے والا, اس میں دو صورتیں بنتی ہیں تکبر کرنے کے اندر, کہ ایک دفعہ یہ کہ اس کے اندر ہے نہیں لیکن وہ محسوس کر رہا ہوتا ہے اپنے اندر کہ میں بڑا ہوں. ایک یہ ہوتا ہے کہ نہیں, اس کے اندر کچھ نعمت اللہ تعالیٰ جس طرح نعمت دیتا ہے انسان کو, اس کے اندر موجود ہے وہ, اب اس کے اوپر وہ تکبر کر رہا ہوتا ہے. ان دونوں میں فرق ہے, جو قرآن کی آیت کے اندر بھی اسی کا ذکر کیا گیا ہے. کہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جب آپ نے فرمایا کہ جب وہ شخص جو ہے تکبر کرنے والا باہر نکلتا ہے, لباس اچھا پہن کے زیب تن کر کے جو ہے نکلتا ہے, اور تکبر کرتا ہے, اپنے شانوں کو جھٹکتا ہے, اپنے شانوں کو جھٹکتا ہے, اپنے لباس کو دیکھتا ہے, فخر کرتا ہے, اس کے اوپر مباحات کرتا ہے, تکبر کرتا ہے, تو ایسے شخص کا انجام جو ہے اس کو جہنم کے آخری طبقے کی نچلی زمین پہ جو ہے رکھا جائے گا, اور وہ قارون کا مقرب ہوگا. یعنی قارون کے قریب ترین افراد میں وہ شخص جو ہے شمار کیا جائے گا, کیونکہ زمین پر سب سے پہلے تکبر کرنے والا قارون تھا. آسمان پہ جو جہاں پر خلقت آدم کی جو اول خلقت کی بات ہوئی, وہاں شیطان کی جو بات کی گئی ہے, وہ اس کا تکبر جو کرنا تھا
ابا واستکبر وکان من الکافرین جو کہا قرآن مجید نے سورہ بقرہ میں، وہ اور چیز تھی. وہاں جو ہے وہ اس نے اول خلقت آدم کے وقت کہا تھا، جبکہ بقول حضرت علی علیہ السلام کے یہی شیطان جس کا نام ابلیس ہے، اس نے 6000 سال تک تقریباً عبادت کی ہے، جیسے کہ فرمایا قدس صاحب نے کہ وہ عبادت گزار تھا، سجدہ کرتا تھا، اللہ کو انکار نہیں کرتا تھا وہ، لیکن اس نے یہ نہیں دیکھا کہ میں جو انکار کر رہا ہوں وہ آدم کے سجدے کو کر رہا ہوں یا حکم خدا کو انکار کر رہا ہوں. اس نے اصل میں یہ چیز نہ دیکھ پایا. اگر وہ حکم خدا کی طرف نظر کر لیتا تو کبھی بھی انکار نہ کرتا. اچھا سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا یہاں پر جو بات کی نا علامہ صاحب نے بہت ہی عمدہ بات سبحان اللہ قارون کا ذکر کیا، تو اس کی وضاحت بھی ہو جانی چاہیے کہ کیا مطلب ہے، قارون نے کیا کیا، اسے تکبر کس بات پہ گیا. اور یہ قرآن کریم بیان کر رہا ہے کہ قرآن سے قارون سے جب یہ پوچھا گیا کہ تمہارے پاس تو بہت دولت ہے نا، اس کی کنجیاں 40 اونٹوں پر وغیرہ وغیرہ یہ سب ہم جانتے ہیں، کہ تم مخلوق خدا پہ خرچ کرو یہ دولت. میں کیوں خرچ کروں؟ یہ میں نے اپنے قوت بازو سے کمایا ہے، میں کیوں خرچ کروں. تو اس کے بعد کیا ہوا، قارون کیسے، اور قارون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام چچا زاد تایا زاد بھائی. میں ریپیٹ کروں یہ بات کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور قارون چچا زاد تایا زاد بھائی سگے. ان کا نام بھی موسیٰ تھا، موسیٰ ابن ظفر. جی موسیٰ ابن ظفر. اچھا تو بالکل میرا سوال بھی یہ تھا آگے کہ انجام کیا ہوتا ہے؟ انجام دیکھیں، ایک تو حدیث میں آپ کو میں نے بتا دیا کہ جہنم میں داخل کیا جائے گا انسان اگر توبہ نہ کی اس نے، اگر توبہ نہ کی. لیکن توبہ کا دروازہ اللہ تعالیٰ کا ہر وقت کھلا ہوا ہے، وہ کبھی بند نہیں ہے، بڑا رحمان ہو رہی ہے. یہاں علامہ صاحب کی خدمت میں ایک سوال میں رکھنا چاہوں گا کہ اگر اس نے توبہ نہیں کی، اچھا کیا تکبر میں مبتلا ہونا شرک جلی نہیں ہے؟ اور کیا شرک جلی کی سزا توبہ کے ذریعے معاف ہو سکتی ہے؟ دیکھیں شرک جو ہے ان شرک اللہ ظلم عظیم، یہ تو قرآن مجید کی آیت صاحب ہے کہ شرک جو ہے ایک دفعہ شرک اس طریقے سے ہوتا ہے کہ وہ اس کی اصل حقیقت کو نہیں جانتا. شرک کی خدا کے ساتھ شریک قرار دینا، کسی کو جو قرار دینا، وہ ایک شرک ہے. لیکن وہ ان صفات کی طرف دیکھ کے شرک کر رہا ہے، خدا کی طرف دیکھ کے نہیں کر رہا ہے، کیونکہ اس کے جو نعمت خدا بند کریم نے اس کو دی ہے وہ اس کو سمجھتے کہ میری اپنی ہے یہ. اس لیے قرآن مجید نے سورہ بقرہ میں پہلے کہا کہ الذین ينفقون، خرچ کرتے ہیں، مما رزقناہم، یعنی کہ جب جس چیز کو ہم نے دیا ہے، یعنی کہ جو ہم نے دیا، یعنی دینے والا پہلے یہ سوچے کہ یہ جو میں دے رہا ہوں یہ میرا اپنا نہیں ہے، خدا کا عطا کرتا ہے. نہیں تکبر کی بات اگر کریں، میں تکبر کی بات کروں گا، تکبر میں مبتلا ہو رہا ہوں، میں خود کو بڑا سمجھ رہا ہوں، سامنے والے کو چھوٹا سمجھ رہا ہوں. تکبر جیسے آپ نے فرمایا کہ یہاں پہ صفات لکھی ہوئی ہیں یہاں پہ متکبر، تو میں اللہ تعالیٰ کی چادر کو کھینچ رہا ہوں، الکبر و ردائی جو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے. تو کیا میں شرک کا مرتکب تو نہیں ہو رہا؟ قاری صاحب کیا ایسا نہیں ہے؟ اس میں شرک کا بہت بڑا اظہار ہو رہا ہے جی، اور اسی کو ہی کہتے ہیں کہ اللہ کی وحدانیت کا انکار. فخرج علی قومی فی زینتی قال الذین یریدون الحیاۃ الدنیا یا ویلتنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم. اس قارون کے اندر یہی تو بات تھی، یہی جب وہ نکلتا تھا تو اپنے آپ کو بڑا کچھ فخرج علی قومی فی زینتی، تو جب وہ نکلتا تھا تو متکبرانہ انداز ہوتا تھا، اور اس تکبر کو شرک کہتے ہیں، اور یہ شرک بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتا. اور جو مشرک ہے وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ. یہ قرآن کا فیصلہ ہے. تو جب تک اللہ کی صفات کو ماننا، محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کو ماننا، بظاہر تو آپ کہہ دیتے ہیں، میرے سے آپ نام پوچھیں، میں کہتا ہوں احقر الانعام احقر العباد، اور مطلب ہے کہ فقیر حقیر پر تقصیر خالی زبان سے ہوتا ہے، اصل میں قلبی طور پہ ہونا چاہیے. سید احمد کبیر رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اولیاء میں سے گزرے ہیں، آپ نے پڑھا ہے، آپ کے پاس تو خیر بڑا کچھ ذخیرہ ہے، ہم تو طالب علم ہیں. تو وہ ایک راستے سے گزر رہے تھے، برسات ہو گئی تھی، پانی بھرا ہوا تھا، ایک پک ڈنڈی تھی جس پہ وہ چل رہے تھے، سامنے کتا آ گیا. اچھا اب کتا پک ڈنڈی سے اترتا تھا تو راستہ بنتا تھا، یا سید احمد رفاعی اترتے تب راستہ بنتا تھا، ورنہ کیچڑ تھی اور پانی تھا. تو دل کے اندر یا تو الہام ہوا یا مکالمہ ہوا ہے، اب اس کا میں تحقیق کے ساتھ نہیں کہہ سکتا.
उन दिल में कहा कि अगर मैं उतरता हूँ तो मेरे कपड़े नापाक हो जाएंगे, मैंने नमाज भी पढ़नी है, और कुत्ता अगर उतर जाए तो इसके ऊपर तो नमाज फर्ज है ही नहीं, इसको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, तो वैसे नजस है। तो कुत्ते का जवाब भी बतौर इल्हाम उनको अल्लाह ने अता किया कि कुत्ता कह रहा है कि सैयद अहमद रिफाई, तू कपड़ों की नापाकी का सोच रहा है, तेरे अंदर बढ़ाई आ गई, तू मुझे नजस और कम तरीन समझता है, मुझे कुत्ता समझता है। अगर तू ये समझता है अल्लाह के मखलूक से अगर तू प्यार नहीं करता, तो इसका मतलब ये कि तेरे अंदर भी फिर तकब्बुर है, तेरे कपड़े तो पाक हो सकते हैं, बाद में तू नमाज पढ़ सकता है। चुनाचे सैयद अहमद रिफाई ने वो पगडंडी छोड़ी, कीचड़ में खड़े हुए, कुत्ते को गुजरने दिया, उसके बाद वो गुजरे। तो इनकिसारी का मायना ये है कि कल्बी तौर पर इनकिसारी हो और आपके अंदर बढ़ाई और किबरियाई न हो, और तमाम मखलूक से प्यार किया जाए। महबूब दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवरों से प्यार करने का हुक्म दिया, और एक ऊंट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और उसके आंसू निकल आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसका मालिक कौन है, उसको बुलाया जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब वो शख्स आया जो मालिक था, आपने फरमाया इसको चारा काम देते हो ना, काम ज्यादा लेते हो। तो मैं कहना ये चाहता हूँ इनकिसारी का मतलब ये है मखलूक में से सबको अपने आप से अच्छा समझो। हजरत थानवी रहमतुल्लाह ने लिखा कि मैं मुसलमानों को अफजल तरीन समझता हूँ, एहतमाल के तौर पर काफिर को भी अच्छा समझता हूँ अपने से, इसलिए कि हो सकता है वो ईमान ले आए और दर्जात में मेरे से बहुत आगे बढ़ जाए। इसको इनकिसारी कहते हैं और तकब्बुर नहीं कहते। क्योंकि कान नासो उम्मतों वाहिदा, कुरान करीम इरशाद फरमाता है कि पूरी जो कायनात है ना, इसको एक उम्मत बनाया है। इस पे भी इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे, लेकिन मौजू बिल्कुल। मेरा एक थोड़ा सा क्वेश्चन ये है कि तकब्बुर, गुरूर और प्राउडनेस, जी वो गुरूर प्राउडनेस एक ही चीज होगी। प्राउडनेस एक ही चीज है। तो अगर आप जैसे कि घर में बच्चा पैदा हुआ, जैसे मैंने शुरू में बात की कि औलाद पैदा हुई, लड़का पैदा हुआ, क्योंकि लड़का जो खानदान का नाम आगे लेके चलता है, एक बार उन्होंने ऐलान किया, उसको उस खुशी को मनाया। एक बार करना ठीक है और बार बार करना, इसको डिफरेंशिएट किस तरह करेंगे कि अगर खुशी, एक अपनी खुशी को बयान करना, अगर खुशी को बयान किया जा रहा है कि हमारे घर में औलाद पैदा हुई है और वो लड़का है और हम बहुत खुश हैं, हम खाने बांट रहे हैं, कपड़े बांट रहे हैं। फरमाता है कि बाज़ को हम लड़के देते हैं, बाज़ को हम लड़कियां देते हैं, बाज़ को हम लड़के लड़कियां दोनों देते हैं, बाज़ को हम कुछ नहीं देते। और युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा व यजअलु मन यशाअ वक़ीमा। जी, तो अब ये है कि इसमें क्या इस पे क्या फख्र की बात है, ये इसमें क्या मेरा और किसी इंसान का अमल दखल, ये तो मिन जानिब अल्लाह है ना, ये बात ये तो इसमें क्या खुद को, जिस तरह की गुफ्तगू अब तक हुई सामने कि खुद को छोटा बना के पेश करना है, खुद को छोटा बना के कि मैं किस लायक, और सिर्फ तहदीस नेमत करते रहें, तहदीस नेमत, शुक्रगुजारी के लम्हात हम पर ज्यादा आए, इस पर फोकस होना चाहिए। अब एक चीज ये कि एक बात जहन से निकल नहीं जाए जरा सा, उसके बाद दोबारा हम बात करेंगे कि ये इसकी तकब्बुर की किस्में क्या क्या होती हैं, हम किन किन चीज़ों पे फख्र करते हैं, इस्तकबार करते हैं, तकब्बुर करते हैं। लेकिन उससे पहले एक बात जो फरमा रहे हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तकब्बुर का खात्मा होना चाहिए। तरीका क्या होगा? अपने माशरे में सलाम को रिवाज दो। सुभान अल्लाह। मोहम्मद जी, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं प्लीज, और ये जय्यद उलमा तशरीफ फरमा है, जी जी, एक मौका भी ऐसा नहीं आया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में कि किसी और ने आपको सलाम कर दिया, किसी और ने आपको सलाम कर दिया। एक मौका भी जिंदगी में नहीं आया। और कौन? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सीरत की किताबों में सीरत की किताबों में ये लिखा है कि महबूब दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई मुसाफा करता था तो आप खड़े रहते थे, जब तक वो हाथ नहीं खींचता था तो उस वक्त तक आप अपने हाथ में उसका हाथ लिए रहते। और कारी साहब, एक मौका भी ऐसा नहीं है कि आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी शख्स की बात पूरी ना सुनी, पूरी बात ना सुनी हो। एक मर्तबा इब्न उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु अन्हु, उस पर वही भी नाजिल हो गई कि अबसा व तवल्ला अन जाअहुल आमा,
ہے قاری صاحب، جی ہاں، علامہ صاحب، بالکل کہ وہ نابینا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہودی سرداروں سے بات کر رہے تھے اور انہیں دلائل دے رہے تھے تاکہ وہ سردار بڑے وہ دین میں داخل ہوں گے تو دین کو قوت ملے گی. تو وہ نابینا صحابی داخل ہوئے تو آپ نے توجہ ادھر رکھی تو وہی نازل ہو گئی ابسا وتولا ان جاءہ الاعمى، کہ یہ ہے کردار. اور لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. رشد و ہدایت کے تمام سوتے جو پھوٹیں گے تو وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے آئیں گے ہم تک. تھوڑی سی اس بات کو جب آپ صلی اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچا یہ تو میرا اپنا ہے، یہ تو میرا مرید ہے، یہ میرا شاگرد ہے، اس کی طرف توجہ نہیں بھی دوں گا تو میرا اپنا جو ہوا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پہ ڈانٹ دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، وجہ مقصود کائنات کو. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بھی وہ خدمت میں آتا تھا آپ اپنی چادر بچھا دیتے تھے کہ تیری وجہ سے میرا خدا میرے سے ناراض ہو گیا، تیری وجہ سے میرا خدا ناراض ہو گیا. تو اس کو انکساری کہتے ہیں. اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا میں تقسیم کر دی. اب جو چاہے اس کو اپنا لے. ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنائیں. اسی بات پہ ہم ایک کالر بھی لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. اچھا کال کو دیجیے گا. میں جی آپا سے بات کروں. جی آپا کچھ کہنا چاہ رہی ہیں سب سے پہلے آپ؟ جی وہ جو گفتگو ہو رہی تھی اور آپ نے ایک کوشچن بھی کیا تھا بیچ میں کہ کبر کرنے والوں کو سزا کیا ملے گی. بالکل اسی بات کو میں کنٹینیو کروں. اگر عبس و تولا کہ اللہ رب العزت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی اداؤں کو قرآن کی زینت بنایا، تو یہ بھی انہی میں سے ایک بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ابرو کی ان اداؤں کو بھی اللہ نے قرآن کی تلاوت بنا دیا ہمارے لیے اور ہمارے لیے سبق چھوڑ دیا کہ امت کو یہ کرنا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اس میں ایک پہلو یہ تھا. دوسرا یہ کہ بات ہو رہی تھی شکر گزاری کی اور اس پر سزا کی کہ شکر گزاری تو وہ ایک وصف ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم. تم جس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہو اللہ نعمتوں میں اضافہ فرماتا ہے. یہ اللہ رب العزت کا ایک افاقی اصول ہے کہ جب بھی تم کسی نعمت پر شکر کرتے ہو اللہ نعمتوں میں اضافہ فرمائے گا. اور وَإِن كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ کہ اگر انکار کرتے ہو کفر کرتے ہو تو عذاب تمہارے لیے شدید ہوگا. اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ سزا کیا ہے. وہ جو میں نے پہلی آیات پہلے بھی جو آیات تلاوت کی کہ لا يحب المستكبرین فبئس مثوى المتکبرین، اور کہیں فرمایا کہ عذاباً علیما دردناک عذاب. پھر ہم دیکھیں احادیث کی جو روایات میں ہیں تو جہنم کی دو وادیوں کا ذکر ہے جو خالصتاً کبر کرنے والوں کے لیے. ایک وادی کا ذکر آتا ہے بولس نام کی کہ جس میں ان کو مقید کیا جائے گا جو ان کا قید خانہ ہوگا جہاں کبر کرنے والوں کو قید کر دیا جائے گا. اور ایک اور جگہ جو وادی کا نام ہے جہنم کی وادی کا وہ لبہب کے نام سے ہے کہ وہاں ان کو جو غذا دی جائے گی وہ دوزخیوں کے جسموں کی پیپ ہوگی. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کبر کتنا بڑا وہ گناہ ہے کہ جس پر جہنم کی بھی نچلی وادیوں میں ان کا ٹھکانہ بتایا جا رہا ہے اور ہمیں احساس نہیں ہوتا. ہم کہیں علم پر غرور کر رہے ہیں، کہیں اپنے عمل پر غرور کر رہے ہیں کہ میں تو نمازی، میں پرہیزگار. میں نے یہ سوال کرنا ہے، اسی کو ہم سوال کو آگے ہی لے کے چلیں گے. لیکن جیسے کہ مولانا صاحب نے پہلے بھی فرمایا کہ اگر ہمیں یہ چیز اب پتہ چل رہی ہے اور ہمیں جو ناظرین دیکھ رہے ہیں اور اگر وہ اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو استغفار اور اس چیز کو اس طرح سے اس عذاب سے بچیں. دیکھیں نمرود نے بھی وہ کیا، فخر کیا، کبر کیا، تو اللہ رب العزت جب اس نے اللہ کے لشکروں کو بلوایا تو اللہ نے مچھروں کو مسلط کر دیا ان پر. مچھر اب کتنی چھوٹی سی ہے کہ تم تو اس کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے. اور ایک مچھر اس کے دماغ میں گھس گیا اور اس کو ظاہری دنیا میں بھی یہ سزا ملی کہ وہ جوتے اپنے سر پہ مرواتا تھا. کہاں وہ کبر کی کس جگہ پہ کھڑا تھا اور اللہ نے اسے دنیا میں عبرت کا نشان بنا دیا. تو یہ دنیا میں بھی وہ بندہ سزا پاتا ہے اور بعد میں بھی. بالکل بہت ہی خوبصورت باتیں ہو رہی ہیں لیکن ہمیں جانا ایک چھوٹی سی بریک پہ. بریک کے آنے کے بعد مولانا صاحب سے بہت ہی اہم سوال پوچھنے والی ہوں. آپ لوگ کہیں مت جائے گا. we'll be right back. ہم انسانوں میں تکبر ہے کیوں؟ وہ اسی لیے ہے کہ لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے. اگر اچانک آ جاتا ہے تو اس کو تکبر بھی ہو جاتا ہے پیسے کی وجہ سے. یہ پیسہ سب کچھ کراتا ہے. کہنا چاہیں گے تکبر؟ کوئی ایسا مسلمان کو تکبر نہیں کرنا چاہیے. زمانے کے حساب سے چل رہے ہیں سب لوگ. اسلام میں تو ہمارے ہے ہی نہیں. اب یہ تو مطلب ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم مطلب
किस तरीके से तकब्बुर कर रहे हैं। कुछ नहीं तो हम अपनी खूबसूरती पे तकब्बुर कर रहे हैं, कुछ नहीं तो हम अपने मतलब उस पर तकब्बुर करें कि हमारे पास कितना है। करना नहीं चाहिए। हम लोग ये समझते हैं कि हमारे लिए बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन वो अच्छी चीज़ नहीं होती है, इसलिए कि तकब्बुर तो अल्लाह को भी पसंद नहीं है। तकब्बुर इसलिए करते हैं कि हमारे पास दौलत है, ये शोहरत है, हम इसलिए करते हैं। सही नहीं चाह रहे, शैतान की वसवसे में आ जाते हैं हम लोग। बस कि हम सबसे अलग रहें, तकब्बुर कि हमारे अंदर बहुत सी ऐसी कोई चीज़ें हैं जो हमारे अंदर मतलब अलग डिफरेंट होना चाहिए, इस चीज़ से बहुत तकब्बुर करते हैं अपने आप। ये चढ़ाओ चढ़ाओ इंसान पे आता रहता है, रोज़ी रिज़्क अल्लाह के हाथ में। एक इंसान के अंदर ईगो आ जाती है ना, आना आ जाती है, तो वो बस फिर तकब्बुर उसमें आ जाता है फ़ौरन। इंसान तो बस जब कुछ हासिल हो जाता है तो वो इस कदर हिमाकतें करने लगता है कि वो सारी चीज़ें भूल जाता है। सर नीचे करके ही चलना चाहिए, ऊपर करके चले तो अल्लाह को देखे, बस अल्लाह को याद करे तब ऊपर करे, और वैसे उसको सर नीचे करके चलना चाहिए, यानी अल्लाह के आगे झुक के चलना चाहिए। बहुत अच्छी बात अभी सुनी कि नज़रें नीचे करनी चाहिए, अगर ऊपर करें भी तो सिर्फ अल्लाह के लिए, उसको याद करने के लिए और किसी और चीज़ के लिए नहीं। जाने से पहले नाजरीन मैंने एक सवाल करना था मौलाना साहब से। मौलाना साहब, सवाल मेरा ये है कि जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं, नमाजी होते हैं, हम सब नमाज़ पढ़ते हैं, जो 5 वक्त के नमाजी होते हैं, और अगर वो अपनी इस नमाज की आदत पे गुरूर करें कि हाँ मैं तो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता हूँ, या मैं रोज़े भी रखता हूँ, या मैं इस्लामी इल्म मेरा बहुत आला है और मैं तो सबसे अच्छा हूँ, इस पे अगर आप हमें थोड़ा सा बता सकें कि या रोशनी डाल सकें कि क्या ये सही है या नहीं, इल्मी तकब्बुर सही है? जैसे कि तकब्बुर की काफ़ी जो सिफ़ात हैं कि कौन कौन सी चीज़ जो है वो तकब्बुर कहा जाता है, किस चीज़ के मुकाबले में तकब्बुर किया जाता है। इस्लाम का सबसे बेहतरीन जो इस्लाम ने हमें एक चीज़ अता की है, अल्लाह ताला ने अव्वल खिलकत से लेकर आज तक जो वो है नमाज, इबादत है खुदावंद करीम। जब इंसान अल्लाह की बारगाह में आता है और हाथ उठाता है तो वो एक ही लफ्ज़ कहता है अल्लाहु अकबर, यानी अल्लाहु अकबर मिन कुल्ली शय, यानी अल्लाह ताला हर शय से बुलंद और बरतर है। और जब वो हाथों को इशारा करके कहता है, यानी उसका मकसद ये होता है मैंने हर शय को अल्लाह के सामने रखते हुए पस से पुश्त डाल दिया। अब मेरे सामने किसी की ना किबरियाई है, ना बुलंदी है, ना बुजुर्गी है, अगर किसी की बुलंदी है तो वो खुदा है। अब अल्लाह ताला ने उसके लिए सबसे बेहतरीन जो तरीक़ा इख्तियार करने का कहा कि इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़ाहशाए वल मुनकर, अगर नमाज पढ़ोगे तो फ़ाहशा से भी बचोगे, मुनकरात से भी बचोगे, यानी जो नापसंदीदा चीज़ें इस्लाम की। तो इंसान अब अगर नमाज पढ़ने वाला भी जो अगर इन्हीं मुनकरात के अंदर रहे और फ़ाहशा के अंदर रहे, बुराइयों के अंदर रहे, तो इसका मतलब ये या तो वो नमाज सही नहीं पढ़ रहा, नमाज को सही समझ के नहीं पढ़ रहा, क्योंकि अगर नमाज को सही समझ के पढ़ रहा है उसके फ़राइज़ उसके नहीं, नियत से मुराद नहीं, यानी कि आपकी फ़िक्र क्या होनी चाहिए कि मैं ऐसे रब के सामने खड़ा हूँ जो समी और बसीर है, जो सुन भी रहा है और देख भी रहा है, वो जानने वाला भी है, वो क़हार भी है। अगर रहमान और रहीम है तो उसके साथ साथ उसकी सिफ़ात क़हार भी है, वो कहर भी ढा सकता है, वो मुंतकिम भी है, इंतकाम भी ले सकता है। तो ये नमाज इंसान को, जब इंसान आता है बारगाह खुदावंदी करीम में, तो इंसान सबसे पहले यही सोच कर आता है कि मैं अपने आप को पाकीज़ा करने के लिए, उसकी नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए मैं इस बारगाह में आया हूँ, और इससे बुलंद और बरतर कोई नहीं। अब ये कहने के बाद भी अगर वो चीज़ सोचता है तो इसका मतलब ये कि उसने कहता, वो ज़बान से तो कहा है लेकिन उसका दिल जो है उसका साथ नहीं दे रहा। अब यही बात कि ज़बान से तो वो कहता है लेकिन दिल उसका साथ नहीं दे रहा। हम जो अपने मीडिया के लोग हैं तो हम एक जुमला कहते हैं ना कि इसकी ऑडियो और वीडियो सिंक नहीं करती, तो यहाँ पर ऑडियो वीडियो का सिंक करना है। ज़बान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं, ये इकबाल ने फरमाया। अब जो बात आप फरमा रहे हैं, जो सवाल था जो उठा था यहाँ से कि तकब्बुरे इल्मी, तकब्बुरे तकवा, खप्ते अज़मत, अगर इसको मैं अपनी ज़बान में बयान करूँगा तो मैं यही कहूँगा। जो आपका सवाल फिर बना कि ये क्या होता है कि मैं इबादतें कर रहा हूँ ना, अच्छा तो मुझ में एक ये कि मैं क्योंकि एक आबिद हूँ, आबिद की मिसाल ऐसी है, फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आबिद की और आलिम की, कि आलिम इतना बड़ा है कि
जितना मुझ में और तुम आम सहाबा में फर्क है, ये फरमा रहे हैं कारी साहब, बिल्कुल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब क्या है, अब इसको टू कट इट शॉर्ट, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा कोई आबिद नहीं हो सकता, कोई इबादत गुजार नहीं हो सकता, मुमकिन ही नहीं है, है ना, मुमकिन ही नहीं है। आप इस्तग़फ़ार की कसरत करते हैं तो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने ये फरमाया कि आपको ज़रूरत क्या है ये इस्तग़फ़ार पढ़ने की, अल्लाह से बख्शिश मांगने की, आप तो बख्शे बख्शाए हैं, आप तो वजह वजूद कायनात हैं। तो क्या जवाब दिया सरकार दो आलम कि ए आयशा, क्या तुम ये नहीं चाहती कि मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बनूं? अब्दन शकूरा, अब्दन शकूरा, सुभान अल्लाह। ये है कि इस्तग़फ़ार आप पढ़ रहे हैं, लेकिन मैं दोबारा, ये तो एकेडमिक गुफ्तगू हो गई ना, जरा सोसाइटी में क्या, जैसे अब फरमा रहे हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम को रिवाज दो। अब आप देखिए, हम सब यहाँ बैठे हुए हैं, सामीन यहाँ बैठे हुए, नाज़रीन हमें देख रहे हैं, कोई एक मिसाल मैंने नहीं देखी आज तक कि कोई ग्रेड 22 के आदमी ने ग्रेड 21 को या 20 को कभी सलाम किया हो। मालूम हुआ कि क्यों नहीं करते भाई सलाम, जो कि अल्लाह के रसूल का फरमान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक डिसिप्लिन होता है ऑफिस का, एक डेकोरम होता है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि एक जनरल एक ब्रिगेडियर को सलाम करे, मुमकिन नहीं है। ये डिसिप्लिन है, डिसिप्लिन नहीं, इन ऑफिस का डिसिप्लिन ना, एक तरफ है ऑफिस का डिसिप्लिन और एक तरफ है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। बिल्कुल डिसिप्लिन, अगर इस चीज को हम मिला देंगे तो डिसिप्लिन में तो आ जाएगा गुड मॉर्निंग या हेलो करना या ये सारी चीजें करना। सलाम तो छोटा बड़े को कर सकता है, बड़ा छोटे को कर सकता है। यही मैं अर्ज कर रहा हूँ। तो हमने जो अपने ऊपर ये जो समाजियात को खुद पर थोप लिया है ना, और जो दीनी अहकाम से मुतसादिम होती हैं बातें, हमें उससे गुरेज करना है कि ये क्या हो रहा है। क्या मैं दूसरों की बात कर, क्या मैं अपने चपड़ासी को सलाम कर रहा हूं? अगर मैं नहीं कर रहा तो मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिनसे मैं मोहब्बत का सुबह शाम दम भरता हूं, मैं आपके एक हुक्म की से सरी इनहराफ कर रहा हूं। और फिर हम और आप ये कह रहे हैं जो इस किस्म का अमल करते हैं जी। हम ये कहते हैं कि हज किया बैतुल्ला का और गंगा का स्नान भी, राजी रहे रहमान और खुश रहे शैतान भी। ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं कर सकते। मोमिन और मुसलमान उसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहमियत देगा, उसको फजीलत देगा। ईमान का मेराज यही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को ऊंचा किया जाए, उसके मुताबिक अमल की कोशिश की जाए। जी, हम आपस से कॉलर भी हैं, हमसे भी बात करेंगे। शाजिया लाहौर से, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं शाजिया? जी मैं ठीक हूँ मोमल। मैं आज आपका मॉर्निंग शो देख रही थी जी, तो तकब्बुर के बारे में जो आप लोग डिस्कस कर रहे हो, तो मोमल मैं भी अपनी कुछ कहानी आपको बताना चाह रही हूँ कि मैं भी दुश्वारी से गुजर रही हूँ कि मैंने ये जो तकब्बुर है मुझ में बहुत ज़्यादा था। मैं अमीर घराने से थी और मेरी शादी हुई जहाँ पे वो काफ़ी गरीब लोग थे, जैसे कि बस ठीक थे, नॉर्मल थे, लेकिन मोमल मैं अपने पैसे पे बहुत घमंड करती थी। अच्छा। और मैं अपने आप को, मैं ब्यूटिशियन थी, मेरा अपना पार्लर था, तो मोमल मैं किसी को कुछ समझती नहीं थी, अपने मियाँ तक को कुछ नहीं थी समझती। तो मोमल मेरा ये कहना था कि अगर मेरी औलाद हो गई, बच्चा हो गया, तो मेरा तो कारोबार भी आगे नहीं बढ़ेगा और मेरी खूबसूरती भी खत्म हो जाएगी। अच्छा। तो मोमल मैंने मिसकैरेज करवा दिया खुद से। तो मोमल मेरे शोहर ने मुझे इस बात पे बहुत झगड़ा किया और यकीन माने कि मुझ में इतनी अना थी कि मैंने अपने पैसे के ऊपर, मुझे बहुत नाज था कि मैं बहुत, मेरे पास पैसा है और मुझे अपने शोहर की भी जरूरत नहीं, अपने ससुराल वालों को मैं कुछ नहीं थी समझती। तो मोमल एक वक्त ऐसा आया कि मैंने उन सबको कहा कि भाई मुझे आपकी जरूरत नहीं है। अच्छा। मोमल उन लोगों ने, मेरे शोहर ने मुझे कहा कि ठीक है, अगर तुम्हें हमारी जरूरत नहीं है तो तुम मुझसे अलग हो जाओ। तो मोमल मैं अलग हो गई। ठीक। तो क्या हुआ कि मैं जब अलग हुई तो मोमल यकीन मानो कि मेरे फैमिली वालों ने भी मुझे छोड़ दिया, क्योंकि मैं उनकी भी बात नहीं थी सुनती। मैं बहुत तकब्बर में रहती थी कि मैं सही हूँ, बाकी सब गलत है। कि मैं अगर चाहती हूँ कि ये काम हो तो सब माने, अगर नहीं मानेंगे
تو میں بہت جھگڑا کرتی تھی فیملی میں, بہت زیادہ لڑائی کرنا, جھگڑا کرنا. اب کیا ہوا مومل؟ میں بالکل اکیلی پڑ گئی ہوں مومل. میرے یقین مانے کہ میرے ہسبینڈ نے مجھے چھوڑ دیا ہے. تو کہاں گیا آپ کا تکبر اب؟ مومل یہی تو بات ہے, میں سمجھتی تھی کہ پیسہ ہی سب کچھ ہوتا ہے, لیکن آج میں اپنے ہسبینڈ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں بہت بدل گئی ہوں مومل, میں بالکل بدل گئی ہوں, میں ٹوٹ گئی ہوں. آج میرے پاس کوئی بھی نہیں ہے میرا اپنا. معافی مانگنا چاہ رہی ہیں آپ؟ میں پچھتا رہی ہوں مومل, میں بہت بدل گئی ہوں مومل. میری فیملی میں سے اگر کوئی سن رہا ہے تو اللہ کی ذات کہیں اچھی کہ لگتی ہے. جو شازیہ تھی وہ اب نہیں رہی. میں بالکل بدل چکی ہوں مومل, میں بدل چکی ہوں. میرا بالکل. شازیہ آپا آپ سے سوال کرنا چاہیں گی پلیز. آپ شازیہ کیا انہوں نے آپ کو طلاق دے دی تھی یا ویسے ہی آپ علیحدہ ہو گئے تھے؟ جی بالکل علیحدہ ہو گئے, مگر وہ مجھ سے بات نہیں کرتے بالکل بھی. آپا کا سوال یہ ہے کیا آپ کو طلاق دے دی گئی ہے یا آپ صرف علیحدہ ہوئی ہیں؟ مومل وہ تو علیحدگی ہوئی ہے ہماری ابھی تک, وہ جیسے طلاق کا تو مسئلہ نہیں ہوا, لیکن وہ مجھ سے بات نہیں کرتے. میں اگر کسی سے بات کرنا چاہتی ہوں تو مجھ سے کوئی بات کرنا پسند نہیں کرتا. تو میں تو یہ کہوں گی کہ پہلے اللہ کے حضور آپ توبہ کرو کہ جو میرے سے غلطیاں ہوئی, میں دل سے نادم ہوں. پھر اس کے بعد اپنے شوہر کے پاس جا کر اس ندامت کا اظہار کریں تو سیٹل ہو سکتے ہیں. اب بھی معاملات کئی دفعہ جائیں, وہ بار بار جائیں. ہاں بار بار جائیں بالکل. لیکن پہلے اللہ کے حضور اس ندامت کا اظہار کرتے ہوئے دل سے توبہ کریں کہ آئندہ مجھ میں یہ نہ آئے. اگر آپ سمجھ رہی ہو اور یہ بار بار بول رہی ہو شازیہ کہ میں بدل گئی ہوں اور یہ چیز اب مجھ میں ختم ہو گئی, تکبر ختم ہو گیا, تو سب سے پہلے احساس ہو گیا ہے آپ کو, تو ایک تو بہت اچھی بات ہے کہ دنیا میں رہتے ہی احساس ہو گیا ہے. توبہ کے دروازے کھلے رہتے ہیں. توبہ کے دروازے کھلے رہتے ہیں. بالکل آپ توبہ کریں اور بار بار, جیسے اللہ تعالیٰ صاحب نے بھی کہا کہ آپ بار بار جائیں ان سے, بار بار جائیں اور اپنے شوہر کو یہ کہیں کہ اگر تو در نہ کھولے گا تو میں بھی در نہ چھوڑوں گی. حکومت اپنی ہے, کہیں تیری کہیں میری. جس طرح آپ کو یہ اس کو باور کرائیں اور انشاءاللہ وہ مانیں گے انشاءاللہ, اور ہم بھی دعا کریں گے. جس طرح ندامت کے ساتھ جب آدمی جاتا ہے کسی کے پاس بھی جائے تو وہ نرم ہو جاتا ہے, نرم ہو جاتا ہے. بے شک شازیہ, ہم دعا کریں گے کہ آپ کا یہ مسئلہ جو ہے وہ سالو ہو جائے, اور بار بار آپ کو یہ کوشش کرنی ہے, اور ہم سب دعا کریں گے. جمعے میں بھی دعا کروں گا, جمعے کے دن بھی ہم سب دعا کریں گے آپ کے لیے, اور یہی دعا کریں گے کہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے, کیونکہ سب سے بڑی بات کہ آپ کو احساس ہو گیا, بہت بڑی بات ہے یہ, اور اسی دنیا میں رہتے ہوئے آپ کو احساس ہو گیا. آپ تو خوش نصیب ہیں کہ آپ کو یہ موقع ملا. ہماری طرف سے مبارک بھی ہو. مبارک بھی آپ کو بہت بہت یہاں پہ سب کی طرف سے پسند کرتا ہے. بے شک بے شک بے شک بے شک, اور انشاءاللہ دعا کریں گے کہ آپ کا مسئلہ سالو ہو جائے اور ہنسی خوشی زندگی بسر کر سکے. ٹاپک کو آگے بڑھاؤں گی. ایک سوال ہے میرے پاس بہت. اگر اسی سوال کے حوالے سے میں ذرا سی بات کروں, جو آپ نے شروع کیا ہوا تھا کہ تقوی جن میں ہوتا ہے ان میں تکبر زیادہ آ جاتا ہے, یا علم زیادہ نہیں آتا کچھ لوگوں میں مطلب ہم ان میں جو عبادت گزار ہیں بھئی, دو ہم باتیں اوپر کر رہے ہیں کہ ہو جائے تو پھر دو جملے میں بھی کہوں گا, آپ بات پوری کریں. میں آپ کی ایک دنیا دار لوگ ہیں, ایک دیندار لوگ ہیں. دنیا دار لوگوں کا غرور کس بات پر ہوتا ہے؟ دولت پر ہوتا ہے, منصب پر ہوتا ہے, اپنے حسب نسب پر ہوتا ہے, ذات پر ہوتا ہے. اب جو دیندار لوگ ہیں ان میں سے بعض لوگ اپنے علم پر غرور کرتے ہیں, بعض اپنی عبادتوں پر غرور کرتے ہیں. صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ڈاکو وہیں ڈاکہ ڈالتا ہے جہاں کچھ مال ہوتا ہے, غریب کی جھونپڑی پہ وہ ڈاکہ ڈالنے نہیں آ گیا. وجہ یہی ہوتی ہے کہ شیطان بھی ادھر زیادہ حملہ کرتا ہے جہاں اسے یہ پتا ہوتا ہے کہ بندہ اللہ کی راہ پر چل رہا ہے, تو دینداروں پر حملہ زیادہ ہو رہا ہوتا ہے. اب اس میں انہیں اپنی حفاظت بھی زیادہ کرنی ہے. اور علم اور دینداری اور یہ تقوی حجاب اکبر کہا گیا اللہ کی طرف. صوفیاء نے کہا دیا حجاب اکبر, کہ پردہ بن جاتا ہے کہ جب انسان اپنے علم پر, اپنے اس تقوی پر غرور میں آتا ہے تو وہ اللہ کی طرف پہنچ نہیں پاتا. اس کے اور اللہ کے درمیان جو پردے ہیں وہ دبیز ہو جاتے ہیں, زیادہ گہرے ہو جاتے ہیں. تو ان لوگوں کو زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ اب شیطان اور نفس مل کر زور لگا رہے ہیں, تو ہمیں ان کا مقابلہ بھی کرنا ہے, اور مقابلے کے لیے اپنی تواضع کو بڑھانا ہے, شکر گزاری کے احساس کو بڑھانا ہے, توبہ استغفار کو بڑھانا ہے. دن میں 70 بار 100 بار عاجزی کے ساتھ توبہ کرنی ہے ہم سب کو. اللہ پاک بے شک. ہم آپ سے کالر بھی ہیں, ان کا بہت ہی ایک اچھا سوال ہے, میں چاہوں گی کہ ان کو بھی ہم انکلوڈ کریں. جی السلام علیکم.
हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे सवाल ये करना था कि तकब्बुर और गुस्से में क्या फर्क है? तकब्बुर और गुस्से में क्या फर्क? तकब्बुर में मूड ना जो है वो तकब्बुर में शामिल है? तकब्बुर ही की वजह से मेरे भाई गुस्सा आता है आदमी को। अगर उसके अंदर तकब्बुर न हो तो उसको गुस्सा आता ही नहीं। महबूब तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 10 साल तक रहे। उन्होंने फरमाया कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तल्ख़ अंदाज में एक जुमला भी नहीं कहा। हालांकि मैं बच्चा था, मेरे से काफ़ी मिस्टेक हो जाया करती थी। तो जब इनकिसारी होती है, आजिज़ी होती है, तो गुस्सा नहीं आता, और जब तकब्बुर होता है तो फिर उसमें गुस्सा आता है। तो और जब तक इसको मिटाएंगे नहीं, मैं आपको छोटी सी मिसाल एक किचन की, कुकिंग करने वालों से आप पूछें, जब वो चावल पकाते हैं, जब तक चावल खाने के काबिल नहीं होते उस वक्त वो शूट शूट करते रहते हैं, आवाज़ें आती रहती हैं। वो चावल कच्चे होते हैं, शोर मचाते रहते हैं। गोश्त जब कुक भूनता है तो उसके अंदर से बड़ी बड़ी आवाज़ आती है। जब आवाज़ बंद हो जाती है, जब दम दे के रखते हैं, फिर उन चावलों में खुशबू आती है, खाने को लुत्फ़ आता है, बड़ा मज़ा आता है, उसकी खुशबू इधर उधर फैलती है। जब तकब्बुर ख़त्म होगा तो फिर वही चावलों की मिसाल हो जाएगी, खुशबू की मिसाल हो जाएगी। और जब तकब्बुर होगा तो फिर वही आवाज़ होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या खूबसूरत बात की है, क्या खूबसूरत बात की है। शोर दरिया से कहता है समुंदर का सकूत। हाँ। शोर दरिया से कहता है समुंदर का सकूत, जितना जिसमें ज़र्फ़ है उतना ही वो खामोश है। सुभान अल्लाह। मेरा जी मैं सिर्फ उससे वाली बात, सवाल बहुत अच्छा है। वो जो ताहिर भाई जो आपने कहा कि ताहिर भाई की कॉल है ये गुस्सा, सरकार दो अलैहि वसल्लम फरमा रहे, नसीहतें बहुत सारी हुई ना, तो एक बार फरमाया आपने गुस्सा ना करो, गुस्सा ना करो, गुस्सा ना करो। ये एक अमल जो हम तक पहुंचा। कुरान करीम का इरशाद फरमाता है कि उइद्दत लिल मुत्तकीन, बशारत है किसके लिए? वादा है मुत्तकियों के लिए। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राए वद्दर्राए वल काज़िमीनल गैज़ वल आफ़ीना अनिन नास। कुरान करीम इरशाद फरमा रहा है कि ये लोग कौन होते हैं? ये अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, खुल दिखा के भी और छुपा के भी, और अपने गुस्से को पी जाते हैं। काज़िमीनल गैज़ वलाफ़ीना अन्नास, लोगों के लिए बड़ी आफियत का सामान फराहम करते हैं, लोगों के लिए अच्छे होते हैं, शाइस्ता होते हैं, उनके काम आते हैं। ये बहुत ज़रूरी है ना कि खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। इकबाल फरमा रहे हैं। तो लोगों के साथ, यानी लोगों के साथ आपने उसे मुकम्मल नहीं किया कि वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, क्योंकि तवील ये सिलसिला है, तो मैं दोबारा उसकी तरफ आ रहा हूँ, उस पॉइंट की तरफ। बल्कि आपने एक जुमला अभी बयान फरमाया था, ये हजरत दाता गंजबख्श फरमा रहे हैं रहमतुल्लाह अलैह। क्या फरमा रहे हैं कि हिजाबात के हिजाब बाकी रहते हैं, और हिजाबात का उठ जाना। एक बंदा क्या चाहता है? वैज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीब दावत दाए इज़ा दानी फलयस्तजीबूली। अब्द में और माबूद में एक ताल्लुक हो। कुरान करीम हम पढ़ रहे हैं ना, तिलावत तब्दील होती है इशारत में, इशारत तब्दील होती है हकीकत में, और हकीकत तब्दील होती है मार्फत खुदाबंदी में। तो मेरा और अल्लाह के दरमियान एक ताल्लुक है। यही तो है आजिज़ी, यही तो है इनकिसार, यही तो है खुद को माइनस करना, यही तो है तज़किया नफ्स। इसी बात पे मैंने एक सवाल करना है, बहुत ही ज़रूरी सवाल है। अगर तकब्बुर इतनी बुरी चीज़ है तो ये हराम क्यों नहीं? ये अगर सवाल है किया गया है तो इस पे ज़रा हम रोशनी डालें। किसने आपको कह दिया कि ये हराम नहीं है? किसने कहा है हराम नहीं है? ये तो है ही हराम। हमारे पास सवाल आया है, हमारे बिलाल भाई ने हमें सवाल दिया है, तो उनका ये जो है उनको भी पूछना चाह रहे हैं। तकब्बुर जो है वो गुनाह है कबीरा में है, और इससे बढ़कर और क्या हो सकता है? और वैसे बिलाल भाई जो सुन रहे हैं आपने जो आयत तिलावत की, इसके ऊपर भी मैं 2 जुमले कहना चाहूँगा आपकी इजाज़त से भी। वल काज़िमीनल गैज़ वल आफ़ीना अनिन नास। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास मेहमान आए हुए थे, दस्तरखान बिछा हुआ था, गुलाम खाना ला रहा था, गुलाम के हाथ से प्याला छूट गया, सालन गरम उबलता हुआ आपके जसद अतहर पर गिर गया, और उस गुलाम ने पता है क्या सोचा कि ये माफ़ करने वाले नबी के नवासे
नबी के अल्लाहु गोशा अकबर, यानी अल्लाहु गोशा बतूल के यानी लख्त जिगर, और इनके सामने अब क्या करूं, इनके तो झलस गई ना, खाल झलस गई। तो उसने क्या किया, उसने कहा बल काज़िमीन अल गैज़ा यही आयत पढ़ी है। बल काज़िमीन अल गैज़ा वल आफ़ीना अनिन नास। जब उन्होंने फिर कुछ नहीं कहा और फिर उसने कहा वल्लाहु युहिब्बुल मोहसिनीन। वो गुलाम था, हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया मैंने तुझे गुलामी से भी आज़ाद कर दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी बात पर हम एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं। और ब्रेक लेनी है, नहीं तो मैं 2-3 मिनट की और बात भी थी लेनी है ब्रेक। वापस आके बिल्कुल करते हैं, ब्रेक पे जाएं और वापस आएं क्योंकि अभी बहुत अच्छी अच्छी बातें बाकी हैं। विल बी राइट बैक। हम इंसानों में तकब्बुर है क्यों? वो इसीलिए है कि लोगों के पास पैसा नहीं है। अगर अचानक आ जाता है तो उसको तकब्बुर भी हो जाता है, पैसे की वजह से। ये पैसा सब कुछ कराता है। कुछ कहना चाहेंगे? वेलकम बैक नाज़रीन। हम वापस आए हैं, हमारे पास एक केस मौजूद है। पहले मैं चाहूँगी कि हम उनसे बातचीत कर लें, पूछें कि उनके साथ क्या हुआ है, और आप लोग अगर कुछ रोशनी डाल सकें इस केस पे तो। क्या? हमारे साथ बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना नाम बताएं प्लीज़। मेरा नाम आरिफ नवेद है। जी आरिफ, आपके साथ क्या हुआ है, आप इस हालत में क्यों हैं? मेरा ताल्लुक़ एक अमीर घराने से। मेरे वालिद साहब बिजनेसमैन थे और फिर उन्होंने मुझे अपना अलग कारोबार करके दिया और माशाल्लाह मेरा कारोबार दिन ब दिन तरक्की पे होता चला गया। मैंने बहुत पैसे कमाए, लेकिन पैसे कमाने के साथ साथ मैंने बहुत बड़ी गलती की। मैं इंसान को कीड़े मकोड़े समझता था। मुझे अपना वो माली याद है जो मेरे घर में पौधों में पानी डालता था। एक दिन मैं नमाज पढ़ के आ रहा था, मेरे कपड़ों पे पानी की छींट आ गई। मैंने उसे जोरदार थप्पड़ मारा, उसकी आंखों से अश्क जारी हो गए और वो मुझे मुसलसल देखता रहा और मैंने उसे धक्के देके धुतकार के निकाल दिया। मैं इंसान को कीड़े मकोड़े समझता था। फिर क्या मुझे लोगों से घिन और बदबू आती थी। आज मैं इबरत का निशान बन गया। लोगों मुझसे नफरत करो, या खुदाया मेरा वो मालिक कहाँ है जिसके साथ मैंने जुल्म किया, जिसकी आह मुझे ले डूबी। आज लोग मुझसे नफरत समझ करते हैं। कोई मुझे फकीर समझता है, कोई भिखारी समझता है। खाने खाने को मोहताज हूँ, पहनने के लिए कपड़े नहीं। आपके घर वाले कहाँ हैं? सबने मुझे छोड़ दिया। कुदरत ने मुझे सजा दी। मुझे मेरे मालिक की बद्दुआ लग गई। बेचारा मुझसे माफिया मांगता रहा, मैं उसे धुतकार के थप्पड़ मार के मैंने उसे निकाल दिया। आपके वालिद साहब ने आपको आग कर दिया, घर से निकाल दिया, बिजनेस से निकाल दिया? जी बिल्कुल, उन्होंने मुझे निकाल दिया। मेरी इन हरकतों से परेशान थे। तो अब आप कहाँ रहते हैं? बस यहाँ जगह मिल गई, सो गया। बस किसी ने खाने को दे दिया तो खा लिया, वरना फुटपाथ ही मेरा घर है। आज मेरा हाल देख ले लोगों। तकब्बुर ने मेरे साथ क्या किया। काश मैं तकब्बुर ना करता, काश मैं तकब्बुर की चादर ना ओढ़ता। मेरे खुदाया मुझे माफ कर देना। मेरे मालिक तू भी मुझे माफ कर दे। अल्लाह के लिए मुझे माफ कर। आज ये मेरा हाल हो गया, मैं चल नहीं सकता। लफ्ज़िशें हैं मेरे अंदर। मेरी दौलत कहाँ गई? मैं बर्बाद हो गया। आज मैं कीड़े मकोड़े से भी बदतर हूँ।
मुझे माफ कर दे तू माली, मुझे माफ कर दे, तू कहाँ है? अगर तू सुन रहा है तो जैसा जो इन्होंने ये जो फरमा रहे हैं, और ये एक अच्छी बात ये है कि इन्हें एहसास हुआ इस चीज़ का, तो ये तौबा करें और गिड़गिड़ाएं, अल्लाह ताला से अपने कसूर माफ़ करवाएं। इनके पास अगर कुछ है तो सदका दें, ताकि सदका दें और दुआ करें अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला तौवाब और रहीम है। और अगर नहीं है तो नफल पढ़ें, अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करें। और दूसरी बात ये है कि हमारे साथी ने पूछा था तकब्बुर के बारे में, एक कॉल आई थी, तो तकब्बुर जो है वो गुस्सा वही दिलाता है और बढ़ाई तकब्बुर पैदा करता है। और जब इंसान के अंदर तकब्बुर होता तो जुल्म करता, हद एतदाल में नहीं रहता। जैसे ये कह रहे हैं, किसी ने कहा है बतर्स अज आहे मजलूमा के हंगामे दुआ करदन, बतर्स अज आहे मजलूमा के हंगामे दुआ करदन, इजाबत अज दर हक बाहर इस्तिकबाल मी आयत। जब मजलूम के दिल से आह निकलती है तो वो आसमानों को चीरती हुई अर्श तक डायरेक्ट पहुंचती है, किसी वास्ते की जरूरत नहीं। अच्छा, यहाँ क्योंकि मजलूम नहीं है, ये जालिम है। नहीं, वही कह रहा हूँ कि मजलूम की आह लगी ना इनको, लेकिन यहाँ पर क्योंकि अब ये कि चूंकि इनको एहसास हो गया है, मग़फ़िरत, अपनी गलतियों की माफ़ी, मोतरफ़ गुनाह, वो इसका मतलब ये है कि ये मुझे वो हदीस याद आती है, हदीस कुदसी, कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर हावी हो। बेशक बेशक अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है। बेशक तो अल्लाह की नहीं, रहमत कुरान में से भी आता है, मायूस नहीं। कुरान में नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। हज़रत अली करमल्लाहु वजह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की रहमत से मायूसी को दूर करते हुए बंदों को गुनाहों से अलग कर दिया जाए। अल्लाह ताला की रहमत से मायूस कभी नहीं होना चाहिए। हाँ, वो रहीम है, वो रहमान है, वो राज़िक है, वो हाकिम है, वो रब है, सब कुछ, लेकिन हमें गुनाहों से दूर रहना है। एक गुनाह के हम मुर्तकिब हो गए, ठीक है, हम फरिश्ते नहीं हैं, हम इंसान हैं, क्योंकि ये भी अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अगर सब नेक हो गए, सब मुत्तकी हो गए, सब परहेजगार हो गए, तो मैं क्या करूँगा कि मैं इस दुनिया को उलट दूंगा। इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, और दूसरी फिर मखलूक क्या पैदा होगा, दूसरी मखलूक पैदा करूंगा, दूसरे लोग पैदा करूंगा, उनमें से कुछ लोग गुनाह भी करेंगे, गलतियां करेंगे, तो क्या करेंगे, फिर वो गलतियां करके मेरे आगे गिड़गिड़ाएंगे, माफी मांगेंगे, मैं उन्हें माफ करूंगा। जब मेरा बंदा गिड़गिड़ा के मुझसे माफी मांगता है, हाथ उठाता है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। तौबा का मतलब ही पलट आना है। अब यहाँ पर यह बात बहुत अहम है कि मेरे ख्याल है कि इनकी बात, ये कुछ और कहना चाह रहे हैं, तो वो बात कुछ कहना चाह रहे हैं आप? जी हाँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि क्या मैं अपने उस माली से माफी मांगता हूँ जो मुझे अब तक नहीं मिला, क्या अल्लाह ताला मुझे माफ कर देंगे? क्या वो माली मुझे माफ कर देगा? इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह तो माफी मांगने वालों से खुश होता है, और जो सच्चे दिल से तौबा करते हैं अल्लाह उसको माफ कर देता है। बस आप रोए मत। आप सोचिए जरा इनके लिए कि ये एक अच्छी बात है। मोमिन जी, मैंने कहा कि इनके लिए ये अच्छी बात है कि इन्हें तौबा की मोहलत मिल गई है, और ये उस पर नादिम होकर अल्लाह के हुजूर तौबा करेंगे तो अल्लाह पाक इन्हें माफ कर देंगे। उन लोगों को भी सोचना चाहिए जिन्हें तौबा की भी तौफीक नहीं मिलती, कि वो जब इबरत के उस निशान बनेंगे और आखिरत में जब कोई अब तौबा का वक्त खत्म हो चुका होगा तो उन्हें आज सोच लेना चाहिए कि उस किब्र से बचें। ये तकब्बुर तो इंसान को एक बहुत लम्हे के लिए गिरा मैं देता सिर्फ है। कहना चाहूँगा कि इस सिलसिले में अगर जैसे आप किसी के खिलाफ कोई काम करते हैं, ऐसा गुनाह के मुर्तकिब होते हैं कि अब वो आपके सामने नहीं है, वो नहीं मिल रहा, ये तो ठीक है मीडिया से शायद उन तक बात पहुंच जाए, इसके लिए जो इस्लाम ने एक रद्द मजालिम रखा है कि आप अगर उस तक नहीं पहुंच सकते, माफ़ी नहीं मांग सकते, बाज़ दफ़ा इंसान का जो है वो नहीं चाहता कि इस तरीके से माफ़ी मांगे, क्योंकि मुआशरे में एक मकाम हो जाता है उसका, तो उसके लिए एक रद्द मजालिम रखा गया। उसके लिए हक़ में जो है सदका कर दे देना या उसके लिए दुआ कर देना और अपनी तौबा तलब करता रहे तो अल्लाह ताला बिल्कुल कबूल करता है। रद्द मजालिम इसलिए रखा गया उस तक पहुँच ना हो जब इंसान की, भाई अब तो वो नहीं है, मिसाल इस दुनिया से चला गया, जिसके खिलाफ आपने काम किया, गुनाह किया, अब इसके लिए रद्द मजालिम रखा गया कि ताकि उसके गुनाहों की बख्शिश हो सके। इस रद्द मजालिम की वजह से उसकी हसनात में भी इजाफा होगा और इसकी तौबा भी कबूल हो जाएगी, कबूल होगी। जी, बहुत अच्छी बात, माशाल्लाह। सब्र दे अल्लाह मियां इनको और की माफ़ी को कबूल फरमाए, यही हमारी दुआ है, आमीन। अच्छा,
میرا ایک اور جیسے ہم لوگ اس وقت بات کر رہے تھے سر، میں وہیں پہ تھوڑا سا آنا چاہوں گی کہ جب یہ دولت کی ہم نے ان کی تو بات کی، جب دولت کی جیسے ہم دیکھ بھی رہے تھے کہ زیادہ تر یہ غرور آتا ہے یا اکڑ آتی ہے دولت سے. بہت اچھی بات کی انہوں نے پیکیج میں بھی ہم نے دیکھا. میں نے یہ اٹھایا اچھا، تکبر کی سب سے گھٹیا شکل مالی تکبر ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری چیز یہ کہ تکبر کی کئی قسمیں ہیں. تکبر میں ایک زبان بولتا ہوں، اس پہ میں تکبر کروں. میرا تعلق جس قوم سے ہے میں اس پہ تکبر کروں. میرا تعلق کسی قبیلے سے ہے، میرا قبیلہ، میرا معزز قبیلہ ہے میرا، تو میں اس پہ تکبر کر رہا ہوں. یہ تکبر کی کئی شکلیں ہیں. قرآن کریم کیا بتاتا ہے اس کا حل؟ اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. یہ تو قرآن کریم کی آیت کہ تم میں بزرگ مکرم اللہ کے نزدیک برتر کون ہے؟ جو تقوی میں برتر ہے. یہ کیا کہ اگر میں پنجابی ہوں تو میں معزز، میں برتر. اگر میں سندھی ہوں یا بلوچی ہوں، پٹھان ہوں، سرائکی ہوں، مطلب میں سرائکی ہوں، میں اردو اسپیکنگ ہوں تو میں برتر نہیں. معیار جو ہے جسے ہم کہتے ہیں یارڈ اسٹک، وہ ہے تقوی. میرا عمل کیسا ہے، میرا کردار کیسا ہے؟ کیا میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوے سے کچھ لیا ہے؟ میں آپ کے غلاموں کا غلام، تو میرے اندر کوئی بات نظر آ رہی ہے؟ نہیں. ابھی بات ہوئی تھی درمیان میں، بڑی اچھی بات یہ آئی کہ گفتار اور کردار، قول اور فعل دونوں میں ہم آہنگی ہونی چاہیے. قرآن کریم کا ارشاد فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون. اے ایمان والو، وہ بات کیوں کہتے ہو جس پہ عمل پیرا نہیں ہوتے؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ کیونکہ ہم شناختی کارڈ میں مسلمان ہیں، ہے نا، ہم مسلمان ہیں. قول کی اہمیت نہیں ہوتی، عمل کی اہمیت ہوتی ہے. عمل کی زیادہ اہمیت ہوتی ہے. میں انکار نہیں کر سکتا قرآن کریم کا اس لیے کہ میں مسلمان ہوں. میں انکار نہیں کر سکتا اللہ کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، کیونکہ میں مسلمان ہوں. میں دائرہ اسلام سے باہر نکل جاؤں گا. لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو میں نہیں عمل پیرا ہوتا. مثال کے طور پر قرآن کریم مجھے منع کر رہا ہے کہ سود نہ لو. قرآن کریم فرما رہا ہے کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہے. صبح سے شام تک اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں، کیونکہ اب اس معاشرے میں جھوٹ بولنا آرٹ ہے. اگر آپ سچ بولتے ہیں تو آپ بے وقوف ہیں، اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں تو آپ فنکار ہیں. بے حیائی جس معاشرے میں خوبصورتی ہو جائے تو وہاں یہی ہے. بے حیائی کی بات قرآن کیا فرماتا ہے؟ کرنا فی بیوتکن، خواتین سے ارشاد ہو رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ آپ فرما دیجئے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ خواتین گھر میں رہیں. اللہ کے رسول فرما رہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب عورت گھر سے باہر نکلتی ہے تو شیطان اسے ٹاکتا ہے، اور جو عورت گھر میں رہتی ہے تو فرشتے اس پر رحمت بھیجتے ہیں اور وہ محفوظ ہوتی ہے. میں قرآن کو زبانی میں کہتا ہوں میں مسلمان ہوں، میں مسلمان چوم گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ را. اقبال فرماتے ہیں کہ جب میں خود کو مسلمان کہتا ہوں تو میں لرز جاتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ لا الہ کہنے میں کتنی مشکلات آتی ہیں. جی بالکل بالکل. میں یہاں پہ ہماری آڈینس بیٹھی ہے، ان کے کچھ سوالات تھے. سر آپ پلیز آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے تو میں چاہوں گی کہ آپ کہیں. بیٹھے رہیں. جی آپ اپنا نام بتائیں سب سے پہلے. مائک کو تھوڑا سا آگے اور جو تمام برائیوں کی جڑیں بنیادی طور پہ 3 عدد ہیں. جی تکبر، حرص اور حسد. اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ آپ تکبر کبھی نہ کرو. تکبر کرنے والے کو اللہ ناپسند کرتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے سامنے ایک مثال ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے جو بچے پیچھے لگا دیے تھے، اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ نازل کیا. آپ کے جوتے لہو لہان ہو گئے تھے، خون سے لت پت ہو گئے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ نازل کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ میں ان دونوں پہاڑوں کو ملا دوں، تو آپ نے یہ کہا کہ نہیں، میں ایسا نہیں چاہتا. آپ اگر اس وقت تکبر کرتے تو چاہتے تو ان پہاڑوں کو ملا دیتے تھے اور اس قوم کو نست و نابود کر دیتے. آپ نے کہا ہو سکتا ہے کہ یہ نہیں تو ان کی اولاد میں سے کوئی نہ کوئی ایسا نکلے جو کہ طائف کے اندر. تو تکبر انہوں نے نہیں کیا. اسی طرح حضرت علی کا ایک واقعہ ہے
کہ انہوں نے جو ہے آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم وہ حضرت علی جو ہے ایک دشمن پہ حاوی ہو گئے تھے اور اسے قتل کرنا چاہتے تھے، مگر انہوں نے دشمن نے جو ہے نا آپ کے منہ پہ تھوک دیا تو آپ کو غصہ آیا، آپ نے تکبر نہیں کیا اور اس دشمن کو چھوڑ دیا، تو اس دشمن کی اس ادا کی وجہ سے حضرت علی کی آپ مسلمان ہو گئے تھے وہ جو تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا اسی طرح عرب کے اندر بھی ایک کھجور کا باغ لگا ہوا تھا، اس کے افراد نے کہا تھا کہ یہ باغ جو لگا ہے اس کے اندر ہماری بہت اچھی فصلیں ہو جائیں گی اور ہم صبح آ کے جو ہے نا اس باغ کے پھلوں کو توڑ لیں گے، مگر وہ اللہ تعالیٰ نے انہوں تکبر کیا کہ ہم بہت مالدار ہو جائیں گے، اس سے تو اللہ تعالیٰ نے اس باغ کو نست و نابود کر دیا اور وہ جب گئے تو وہ باغ جو ہے نا خراب ہو چکا تھا، تو وہ بہت پچھتا رہے تھے کہ ہم نے یہ تکبر کیوں کیا۔ بالکل، تھینک یو، بہت بہت شکریہ جی مولانا صاحب۔ کچھ باتیں جس طرح ہم لوگ ابھی بات کر رہے ہیں دولت پہ، حسن پہ، علم پہ تکبر کرنا، علاج کیا ہے اس چیز کا؟ کیونکہ جاتے جاتے ہمارے پاس وقت بھی بہت کم ہے، جو میسج ہم دے سکیں اپنے عوام کو، اپنی آڈینس کو، اپنے لوگوں کو جو ہم سے سیکھ سکیں، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کا سب سے بڑا حل تو یہی ہے کہ انسان یہ سوچے کہ جو کچھ بھی میرے پاس ہے وہ میرا اپنا نہیں ہے، چاہے وہ دولت ہو، چاہے وہ علم ہو، چاہے وہ حسن ہو، جو کچھ بھی ہے، منصب ہو، خاندانی شرافت ہو، وہ سب کچھ جو ہے خدا کا عطا کرتا ہے۔ جب انسان یہ چیز سوچ لیتا ہے کہ سب کچھ خدا کا عطا کرتا ہے تو کسی وقت بھی اس چیز کو لے سکتا ہے۔ ایک انسان اگر اپنے علم کے اوپر نازاں ہے کہ میں علم رکھتا ہوں، تو علم تو بہت سارے رکھنے والے تھے، ابلیس کو بھی بہت زیادہ علم تھا، لیکن کیا ہوا اس کا ہے؟ خاک میں مل گیا۔ یا حسن کے اوپر کرتا، ایک لمحہ لگتا حسن کے جانے میں، لمحہ آنے میں نہیں لگتا، لیکن جانے کے لیے کسی چیز کے فنا ہونے میں، ختم ہونے، کیونکہ دنیا جو ہے فانی ہے، یہ ہر چیز کو فنا ہو جانا ہے۔ اب مجھے یہی سوچنا چاہیے جب اس کی عطا کردہ شے ہے، جو اس کی عطا کردہ نعمت ہے، تو شکران نعمت کرنا چاہیے۔ جیسے کہ آپ نے بھی فرمایا، پہلے قرآن مجید کا بھی ارشاد ہے کہ اگر لئن شکرتم لازیدنکم، تو اس میں اضافہ کر دوں گا، تو انسان اس شکر کا ادا کرتا رہے کہ تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے ثابت قدم رکھے۔ بے شک جی، کاری اللہ، میں یہ بتاؤں گا آپ کو کہ تکبر جو ہے وہ اقتدار کی وجہ سے، علم کی وجہ سے، حکومت کی وجہ سے، سیدنا سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے پوری کائنات کی حکومت عطا کی تھی اور بہت کچھ عطا کیا تھا، تمام جانوروں کی بولیاں، تو ملکہ سبا بلقیس جو تھی ان کو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالی علیہ واتونی مسلمین، وہ جب آنے لگی تو انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا شخص ہے جو اس کا تخت اس کے آنے سے پہلے لائے، تو قرآن کہتا ہے، میں چونکہ قرآن کا طالب علم ہوں، قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین، میں اس کے جب تک آپ یہاں سے اٹھیں گے نہیں اس جگہ سے، اٹھنے سے پہلے لا دوں گا تخت۔ انہوں نے کہا یہ تو بہت دیر ہو جائے گی، انہوں نے کہا میں قوی بھی ہوں اور میں امین بھی ہوں، انہوں نے کہا نہ یہ تو دیر ہو جائے گی۔ تو پھر ایک اور شخص ہے، قال الذین اوتوا العلم عندہ علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک، انہوں نے کہا میں اتنی دیر میں لاؤں گا جتنی دیر میں آپ کا پلک جھمکے گا، اور ان کا نام تھا آصف بن برخیہ، آصف بن برخیہ، اور اس میں لکھا ہے کہ وہ ان کے چچا زاد بھائی بھی تھے، ان کے مشیر اور وزیر بھی تھے۔ جب یہ بات ہو گئی تو انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک فلما رآہ مستقرا عنده قال هذا من فضل ربی، سلیمان علیہ السلام نے کہا یہ میرے رب کا مجھ پر فضل ہے۔ سبحان اللہ، یہ دیکھیے یہ بات علامہ صاحب نے جو بات فرمائی اسی بات کو آگے بڑھایا۔ علامہ صاحب نے فرمایا نا جو کچھ میرے پاس ہے میں اس کا امین ہوں، اللہ نے مجھے دیا ہے، اللہ تعالیٰ بعض دفعہ دے کے آزماتا ہے، بعض دفعہ لے کے آزماتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام وہ فرما رہے ہیں کہ ھذا من فضل ربی، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، میں اس لائق کہاں ہوں، تو جو مجھے مل رہا ہے، جو ہمیں مل رہا ہے، اس پر شکر کریں اور یہ سر جھکا دیں اللہ کے سامنے۔ وَمَنْ شَكَرَ فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا دوسری چیز، ہمارے پاس بہت کم ٹائم ہے، 2 منٹ ہے، میں آپ سے اچھا میں صرف یہ بات ہے، اس میں آپ بار بار لا رہی ہیں بات کہ دولت، مال، عزت، اقتدار، علم، اولاد، تکبر، بالکل کوئی تکبر کی چیز نہیں، ہماری اوقات کیا ہے۔ پھر آپ حسن کا ذکر کر رہے ہیں، لاہور کے ایک شاعر ہیں احمد مشتاق، ان کا ایک شعر ہے کہ دل فسردہ تو ہوا دیکھ کے اس کو، لیکن عمر بھر کون جوان
कौन हंसी रहता है। वाकई वाकई वाकई, बिल्कुल बिल्कुल। जी आपा, मैं ये कहना चाहूँगी कि हम उसके अपोजिट देख रहे हैं कि कैसे उस किब्र को ख़त्म किया जाए अपने अंदर। इलाज पे बात हो रही है और उसके अपोजिट देखें तो तवाज़ु आता है, आजिज़ी आती है, इंकसारी आती है। हुजूर दाता साहब की उसी कश्फुल माजूब से मैं कहूँगी कि देखें उलूम का जो मंबा है, जो सबसे बड़ा इल्म है, वो इल्म मार्फत व हकीकत है, जो सूफिया और औलिया और अल्लाह के मुकर्रबीन को हासिल हुआ। तो कैसे उन्हें हासिल हुआ कि जब उन्होंने अपने आप को किसी अल्लाह वाले आरिफ आशिक की खिदमत में लगाया। तो हुजूर दादा साहब फरमाते हैं कि मैं अपने मुर्शिद की खिदमत कर रहा था, पानी भर रहा था, तो मेरे दिल में ख्याल आया कि जब अल्लाह ने जिसका जो नसीब लिखा है वो उसे मिलना है, तो मैं क्यों खिदमत करूं। तो वो चूँकि कशफुल कुलूब की उस कुव्वत थी उनके पास, तो उन्होंने मुझे बुला लिया और मुझसे कहा कि अली, जब अल्लाह किसी को इल्म मार्फत देना चाहता है तो उसे खिदमत में लगा दे। तो हमारे लिए भी ये है कि हम अल्लाह वालों की खिदमत करें, अपनी कुव्वत, अपनी ताकत, अपना इल्म और ज़ेर करते हैं, सब्र को अपने साथ रखें, ज़ब्त को ज़ाब्ता बना दें। दादा साहब का जिक्र हो रहा है ना, रहमतुल्लाह अलैह, दादा साहब ने फरमाया कि आज मेरा मसला हल हो गया। बहुत फरमाया कि कैसे मसला हल हो गया, क्या आज मुझे सब्र समझ में आ गया। क्या कुछ लोग बैठे हुए खरबूजे खा रहे थे, जब खरबूजे खा रहे थे तो छिलके मुझ पे फेंक रहे थे, मुझ पे वो छिलके फेंकते रहे। मुझे गुस्सा बहुत आया, लेकिन मैंने सब्र किया। तो आज मुझे मालूम हुआ कि सब्र क्या होता है। ऐसे ही है ना, क्या बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया। किसी तरह समझ नहीं आ रहे थे, उस मलामत से समझ में आ गया। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आप सब मेरे मोहतरम गेस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। इतना आपने, आपका बहुत शुक्रिया कि इतना अहम मौजू आपने लेके चली आज। सुभान अल्लाह, सुभान जी। और उम्मीद करती हूँ कि हमारी ऑडियंस, हमारे लोग, हमारे जो नाजरीन हमें घर बैठे देख रहे हैं, उन्होंने कुछ सीखा होगा, उनको इसके बारे में कुछ ज़्यादा इल्म हासिल हुआ होगा। क्योंकि हम अपनी डेली लाइफ में बहुत आसानी से ये सारी चीज़ें कर जाते हैं, लेकिन उस बारे में सोचते नहीं हैं। तो हमारी पूरी कोशिश थी कि उस डेली लाइफ रूटीन के अंदर जो हम छोटी छोटी गलतियां करते हैं उनको सामने लेके आएँ। और आप लोग जिस तरह हम लोग को बताया गया कि इस्लाह किस तरह की जाए, उस तरह हम लोग को मौका मिला ये सीखने का। और आज मुझे भी मौका मिला है सीखने का, बहुत कुछ सीख के जा रही हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने बहुत सीखा होगा। जाते जाते एक छोटी सी बात कहूँगी कि अगर आप को एहसास हो गया है और आप माफ़ी मांग रहे हैं, तो जिन लोगों से आप माफ़ी मांग रहे हैं उन लोगों को मैं सिर्फ इतनी सी बात कहना चाहूँगी कि माफ़ करने वाला सबसे बड़ा है। तो अगर उनको एहसास हुआ तो एक बहुत अच्छी बात कि उनको दुनिया में ही एहसास हुआ, वो अल्लाह से तो माफ़ी मांग रहे हैं, अल्लाह तो माफ़ कर देगा। आप भी माफ़ करें, आप भी बहुत ऊंचे होंगे। तो प्यार और मोहब्बत से रहें, इल्म बांटें और हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। मंडे को इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। sins are like the highest mountain.